अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम है सादिया और आप देख रहे हैं सादिया की लाइब्रेरी। मेरा नाम मंगू है कि कामयाबी के बाद जब्बार तौकीर साहब के कलम से एक और खूबसूरत तहरीर लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप इसको भी इंजॉय करेंगे। अगर आपको कहानी पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर करना हरगिज़ मत भूलिएगा, और जो मेरे चैनल पर नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कर लीजिएगा, और इसके साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। आइए आगाज़ करते हैं। है तो मेरी ये आप बीती, मगर आपको मैं ना तो अपना असल नाम बताऊंगा ताकि कहीं आप ये ना समझें कि मैं अपनी मशहूरी के लिए किस्सा सुना रहा हूँ, और ना ही मैं अपने गांव का असल नाम आपको बताऊंगा। इसमें भी एक राज है। बस आप फर्ज कर लें कि मेरे गांव का नाम सतपुर है। जी हाँ, सतपुर। और मेरा नाम आरिफ अली है। मेरा गांव सरहद से सिर्फ 3 मील के फासले पर है, और जिस रात का मैं जिक्र करता हूँ उस रात मेरे उस गांव पर क्यामत बीत गई थी। मेरा ख्याल था कि बिजली का ट्रांसफार्मर चल गया होगा, क्योंकि बड़े जोर का धमाका हुआ था। ऐसा धमाका कि जानो कान के पर्दे ही फट जाएंगे। दादी जान दहल कर बिस्तर से जल तू जलाल का विर्द करती हुई उठ बैठी थी। वो समझती थी कि जलजला आया है। घर के दरवाजे और खिड़कियां ठकाठक बज उठे थे। जमीन भी लरस गई थी, और धमाके के साथ बत्तियां भी बुझ गई थी। ये क्या हुआ है आरिफ बेटे, ये धमाका कैसा था? दादी जान ने हैरान होकर कहा। यूं लगता है जैसे भूचाल से जमीन फट गई है। शायद बिजली का ट्रांसफार्मर फट गया है। जलजला कोई इस तरह थोड़ी आता है। मगर आप घबराएं ना माँ जी, आपकी तबीयत ठीक नहीं, लेटी रहे। मैं अभी लालटेन जलाता हूँ। ये लें, शीशी पकड़ें। मैंने दवा की शीशी दादी जान के हाथ में देते हुए कहा, और भागकर बरामदे से लालटेन उठा लाया। अब मुसीबत ये थी कि माचिस का कोई पता नहीं चलता था। अंधेरे में टटोल कर देखता हूँ तो कभी कुछ हाथ आ जाता, कभी कुछ। और माचिस शाम को मैंने अलमारी ही में रखी थी, उस अलमारी में जो बरामदे के बाहर बावर्ची खाने की दीवार में बनी हुई थी। बत्ती जला दो आरिफ, देखो कितना अंधेरा है। पता नहीं ये धमाका कैसा था। वो माचिस ही नहीं मिल रही माँ जी, पता नहीं कहाँ रख दी है। अरे तू भी निरा बुद्धू है, तुझे कुछ याद ही नहीं रहता। जा उधर सामने दालान में बड़े संदूक के ऊपर ताक में नया बंडल रखा है, वहां से एक माचिस निकाल ले, दादी जान ने कहा। मैंने लालटेन बरामदे में रखी और दालान में जा घुसा। वहां माचिस का नया बंडल धरा था। उसमें से टटोल कर मैंने एक डिबिया निकाली। अभी मैंने बरामदे में कदम रखा ही था कि एक और जबरदस्त धमाका हुआ। खौफनाक गिड़गिड़ाहट की आवाज पैदा हुई। मैं घबरा कर दीवार के साथ लग गया। आवाज बहुत करीब से आई थी, और इस कदर लज़ा-खैज थी कि मेरा दिल डूबने लगा। दादी जान चीख उठी, बोली, बाहर आजा आरिफ, पता नहीं क्या मुसीबत आई है। मुझे तो खैर दिखाई नहीं देती, मेरे पास आजा मेरे बच्चे। मैंने जी कड़ा करके माचिस जलाई और लालटेन को रोशन करके दादी जान के पास जा पहुंचा। उनका रंग जर्द हो रहा था, और वह अजीब सी हैरान परेशान नज़रों से चारों तरफ देख रही थी। बुखार ने उनका हाल बहुत ही पतला कर रखा था, लेकिन अब तक वो बड़े हौसले से बीमारी का मुकाबला कर रही थी। लेकिन इन 2 धमाकों की आवाज़ ने उनको बिल्कुल ही हैरान कर दिया था। उनकी समझ में नहीं आता था कि ये धमाके कैसे हैं। मैं भी सख्त उलझन में था, क्योंकि ऐसी आवाज़ें तो हमने इससे पहले कभी ना सुनी थी। ये कैसी आवाज़ें थी आरिफ? वो क्या कहता था तू? बिजली की क्या चीज़ फटी है? मेरा ख्याल है माँ जी के बिजली का ट्रांसफार्मर चला होगा, मगर ये दूसरा धमाका तो बहुत ही खौफनाक था, मैंने कहा। मेरी आवाज़ भी बुझी हुई थी। अचानक एक और हौलनाक धमाका हुआ, और गांव की ज़मीन यूं कांपी जैसे कहीं जलजला आ गया हो। चारों तरफ से इस धमाके के साथ लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देने लगी। यूं लगता था जैसे कहीं क़यामत टूट पड़ी है। बच्चों और औरतों के बिलखने रोने की आवाज़ें गांव की खामोश फिजा को चीरती हुई आसमान गीर होती जा रही थीं। ये क्या हो रहा है आरिफ? दादी जान ने अपनी चादर बदन पर लपेट कर उठते हुए कहा। हाय मैं मर गई, अम्मा रखी, जल्दी भाग, भारत ने हमला कर दिया है। ये बशीरा की आवाज़ थी। उसने हमारे दरवाजे को पीटते हुए हमें खबरदार कर दिया था। भारत ने हमला कर दिया? हाय मेरे अल्लाह, अब क्या होगा आरिफ बेटे? वो संदूक उठा, उसमें तेरी माँ का जेवर और कपड़े रखे। भारत ने हमला कर दिया। इस हाल में मैं कहाँ जाऊँ? दादी जान ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। उन्होंने जल्दी से अपनी जूती पहनी और लाठी हाथ में लेकर वो मुझे घसीटती हुई कमरे की तरफ ले चली। सामने बड़े संदूक के ऊपर अम्मी जान का छोटा संदूक रखा हुआ था। दादी जान ने वो संदूक उठाकर मेरे सर पर रखा और बोली, जल्दी निकल चल आरिफ, पता नहीं दुश्मन कहाँ तक आ पहुँचा है। तेरी माँ को भी मुल्तान जाने का बड़ा शौक था। किस बुरी घड़ी मेरा बेटा उसके साथ घर से निकला। दादी जान बुड़बुड़ाती हुई मुझे अपने साथ लेकर शहर में निकल आई। संदूक मेरे सर पर था और सारा भरा पूरा घर हमारे पीछे था।
صحن میں دوسری طرف ہماری بھینسیں بندھی تھیں، وہ بھی دھماکوں کی آواز سے بے چین ہو کر رسا توڑانے کی کوشش کر رہی تھی اور اس کا کٹا بری طرح ٹکرا رہا تھا۔ ہائے میرے سونے اللہ، یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں اس حال میں کہاں جاؤں گی؟ اس بھینس کو ساتھ لے چل عارف، میں نے اسے بڑے چاؤ سے پالا ہے، دادی جان نے بڑے پریشان لہجے میں کہا۔ باہر لوگوں کے بھاگنے دوڑنے چیخنے چلانے کی آوازیں برابر بلند ہوتی جا رہی تھیں۔ اسے دفع کریں دادی جان، پتہ نہیں ہم زندہ بھی بچ سکیں گے یا نہیں، اسے ہم کہاں ساتھ رکھیں گے؟ میں نے کہا۔ میرے دل میں خوف پیدا ہو چکا تھا، میں نے تو ایسی قیامت کی گھڑی پہلے کبھی نہ دیکھی تھی۔ میں نے چھپاک سے آگے جا کر بڑا دروازہ کھول دیا۔ باہر گلی میں ہمارے محلے کے کئی لوگ عورتوں اور بچوں سمیت تیزی سے بھاگ رہے تھے۔ عجیب افراتفری مچی ہوئی تھی، ہر کوئی وہاں سے جلدی بھاگ جانے کی فکر میں تھا۔ کسی نے گٹھری اٹھا رکھی تھی تو کسی نے صندوق، کسی نے بچے کو کندھے پر ڈال رکھا تھا تو کسی نے بوڑھے کو، اور میری دادی جان کا بخار کی وجہ سے یہ حال تھا کہ ان سے 2 قدم نہ چلا جاتا تھا۔ اچانک ہمیں مسجد کی طرف سے گولیوں کے تڑ تڑ چلنے کی آوازیں آنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی گھوں گھوں چلتے ہوئے ٹینک ہمیں گاؤں کی گلیوں میں گھستے دکھائی دیے۔ ان ٹینکوں کی آواز میں دور سے پہچان سکتا تھا کیونکہ ہماری فوج اکثر وہاں سے ادھر ادھر گزرا کرتی تھی، مگر اس رات وہ دشمن کے ٹینک تھے جو ہم پر قیامت بن کر چڑھ آئے تھے۔ گولیاں میغ کی طرح برستی سنائی دیتی تھی۔ باہر نکلنا کسی طرح بھی مناسب نہ تھا۔ میں نے دادی جان کو ہاتھ سے پکڑ کر پیچھے کھینچا اور کہا، آگے مت جائیں دادی جان، باہر گولی چل رہی ہے۔ ایک گولی کی مجھے بھی ضرورت ہے بیٹے، ہٹ جا۔ وہ دیکھ، ان کے ایک گولے نے ہماری مسجد کا ایک مینار گرا دیا۔ اب زندہ رہنا بے عزتی ہے۔ وہ پاگلوں کی طرح میرا ہاتھ جھٹک کر تیزی سے باہر کی طرف دوڑی۔ گلی لوگوں سے اٹی پڑی تھی۔ جب گولیوں کی آواز آئی تو وہ سب کے سب پیچھے کو دوڑے۔ جو بچے تھے وہ اس ہنگامے میں گر کر پاؤں تلے روندے گئے، جو بوڑھے تھے وہ بھی سنبھل نہ سکے اور پیچھے بھاگتے ہوئے لوگوں کی زد میں آ گئے۔ سامنے سے گولیوں کی بوچھاڑ تیز ہو گئی۔ میں نے ایک بار پھر لپک کر دادی جان کو سنبھالا۔ وہ آدمیوں کے زبردست ریلے سے بچنے کے لیے دیوار کے ساتھ لگ گئی تھی اور نگاہیں ان کی مسجد کے میناروں پر جمی تھیں، جن میں سے ایک مینار کہیں گم ہو چکا تھا۔ بھارتی فوجیوں نے تمام گلیوں کی ناکہ بندی کر دی تھی اور ہمارے گاؤں کو ان کے ٹینکوں نے نرغے میں لے رکھا تھا۔ میں دادی جان کو مشکلوں سے کھینچ کر اپنے گھر کے دروازے تک لایا، اس حال میں کہ پیچھے سے گولیوں کا میغ برس رہا تھا۔ دور گلی کے منہ پر انہوں نے مشین گن نصب کر دی تھی اور چند منٹ کے مختصر سے عرصے میں انہوں نے وہاں کئی لاشیں ڈال دی تھی، جن میں عورتیں، بچے، بوڑھے بھی تھے اور جوان بھی۔ دور بھاگ جانے کے لیے باہر نکلے تھے، مگر بھارتی سپاہی کتوں کی طرح ان پر پل پڑے تھے۔ میرے دروازے کے سامنے شیر خان ایک طرف گرا ہوا تھا، اس کی ٹانگ میں گولی لگی تھی اور وہ کسی نہ کسی طرح گھسٹ کر ہمارے دروازے کی دہلیز تک آ پہنچا تھا۔ میں نے دادی جان کو جلدی سے گھر کے اندر دھکیلا اور پھر شیر خان کو بازوؤں میں بھر کر بڑی مشکلوں سے میں نے اپنے صحن تک پہنچایا۔ وہ ادھیڑ عمر کا آدمی تھا اور رشتے میں میرا چچا لگتا تھا۔ کسی زمانے میں وہ جنگ میں رہ چکا تھا، مگر اب وہ کھیتی باڑی پر گزارا کرتا تھا۔ گاؤں میں 8-10 بیگھے زمین تھی جس کا وہ واحد مالک تھا۔ اس کے 2 بیٹے تھے اور دونوں ہی فوج میں کام کرتے تھے۔ وہ گاؤں میں اکیلا ہی رہتا تھا۔ بیوی اس کی 3 سال پہلے فوت ہو چکی تھی۔ کچھ دیر تک وہ صحن میں بڑی ہی بے چارگی کی حالت میں پڑا رہا۔ میری دادی جان بھی بے بس ہو کر چارپائی پر بیٹھی تھی۔ بخار نے انہیں بری طرح نڈھال کر رکھا تھا، مگر اس وقت وہ اپنا بخار بھی بھول چکی تھیں۔ شیر خان دبی آواز میں بولا، میں چلنے کی کوشش کرتا ہوں۔ عارف، وہ ذرا لاٹھی مجھے دے، میں چلنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ادھر میری ران کے درمیان میں گولی لگی ہے، کوئی چاقو ہو تو لا دے، میں یہ گولی نکال دوں گا، جلدی کر۔ میں نے اپنی جیب سے چھوٹا سا چاقو نکال کر شیر خان کو دے دیا۔ صحن میں لالٹین کی مدھم روشنی نے اداسیاں بکھیر رکھی تھیں۔ باہر گلی میں لوگوں کے چیخنے چلانے اور کراہنے کی مسلسل آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ شیر خان نے اپنی ران پر سے خون آلود تہبند ہٹایا اور پھر روشنی کی طرف ہو کر اس نے بڑے حوصلے سے چاقو کی نوک سے اپنی ران میں دھسی گولی نکال دی۔ میں اس کی ہمت کی داد دیتا ہوں، اس نے اف تک نہ کی۔ گولی جب اس کی ران سے نکل چکی تو اس نے اپنی پگڑی کا ایک پلو پھاڑ کر زخم پر پٹی باندھ دی۔ سب لوگ باہر نکل آؤ، کوئی آدمی گھر میں نہ رہے ورنہ ہم گاؤں کو آگ لگا دیں گے۔ اچانک باہر گلی میں سے کسی نے بلند آواز سے کہا۔ وہ کسی بھارتی سپاہی کی آواز تھی۔ اس آواز کو سنتے ہی شیر خان لاٹھی کا سہارا لے کر اٹھا اور بولا، باہر مت جانا، وہ گولی مار دیں گے، ان کافروں کو میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ عارف، ادھر بھوسے کے ڈھیر کے پیچھے چھپ جاؤ، ہمیں یہاں سے بھاگ جانا چاہیے چچا، چھپنے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ تم بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ بیٹے، مگر میں زخمی ہوں، تیری دادی بیمار ہے، ان کی وجہ سے تو میں بھی کہیں نہیں جا سکتا ہوں چچا جان، آئیں جلدی کریں، ادھر چھپ ہی جائیں، دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں۔ میں نے ہر طرف سے مایوس ہو کر کہا،
ऐसे हालात में जितनी भी मोहलत मिल जाती ठीक था, मगर अचानक दादी जान को पता नहीं क्या सूझी। दरवाज़ा खुला था, वो दौड़कर उसमें से बाहर निकल गई। मैं भी उनके पीछे लपका। सामने गली में एक सिख सिपाही 2 औरतों को बंदूक के दस्ते मार मार कर आगे धकेल रहा था। उसकी पीठ हमारी जानिब थी और हमारे दरवाजे से वो सिर्फ 2 हाथ दूर था। दादी जान के हाथों में खुदा मालूम इतनी ताकत उस लम्हे कहाँ से आ गई। उन्होंने आगे बढ़कर पूरी कुव्वत से उस सिख की गर्दन दोनों हाथों में दबोच कर उसे इस तरह जकड़ कर नीचे गिरा दिया कि वो आवाज़ भी ना निकाल सका और तेवरा कर हमारे दरवाजे के करीब ऊंधे मुंह गिर गया। गली में गुप्त अंधेरा तारी था। दादी जान ने गजबनाक होकर उस सिख को दरवाजे के अंदर घसीट लिया और उसकी राइफल बाएं हाथ से पकड़कर अंदर सहन में फेंक दी। दम घुटने की वजह से उस सिपाही की आंखें बाहर निकल आई थीं। दादी जान के आहनी पंजे ने उसका काम तमाम कर दिया था। दरवाज़ा खुला था और लालटेन की रोशनी बाहर गली तक जा रही थी। सिर्फ वही रोशनी की एक किरण थी जिसमें गली का माहौल देखा जा सकता था। वो सिख सिपाही को उसके साथियों ने गिरते देख लिया था। वो तड़ तड़ गोलियां चलाते हुए हमारे मकान की तरफ लपके। राइफल शेर खान ने पकड़ ली थी और उसने मुझे एक तरफ हट जाने का इशारा किया। दादी जान का सांस पूरी तरह फूल चुका था। भारतीय सिपाही एकदम हमारे दरवाजे के सामने आ पहुंचे। वो अंधाधुंध गोलियां बरसाते हमारे दरवाजे के सामने आए। शेर खान ने लेटे लेटे उन पर गोली चला दी। वो कोई खुदकार राइफल थी जिसमें 12 गोलियां भरी हुई थी। शेर खान ने मेरे देखते ही देखते 3 भारतीय सिपाही मार डाले। उस पर बाहर क़यामत आ गई। जोर जोर से एक सिपाही सीटियां बजाने लगा। वो तादाद में नहीं मालूम कितने आदमी थे। दरवाजे के सामने आने की फिर उनमें जुर्रत ना हुई। अलबत्ता वो हमारे मकान के दाएं बाएं के मकानों में घुस गए और वहां दीवारों के ऊपर से गोलियां चलाने लगे। मैं उस वक्त अपने बरामदे के करीब खड़ा था। शेर खान लंगड़ाता हुआ उठा। बिजली की सी तेजी से वो मेरे पास आ पहुंचा और दबी जुबान में बोला, सीढ़ियां चढ़ चलो। मैंने दादी जान को अपने करीब आने का इशारा किया तो वो तेजी से सहन अबूर करके हमारी तरफ लपकी, मगर उस वक्त 2 सिपाही हमारे दरवाजे के सामने पहुंच चुके थे और दूसरे सिपाही जो हमारे दाएं बाएं के मकानों में घुसे थे दीवारों पर चढ़ चुके थे। दरवाजे में खड़े सिपाहियों ने अंधाधुंध सहन में गोलियां बरसाना शुरू कर दी। हम उस वक्त ओट में हो चुके थे। शेर खान ने उन दोनों सिपाहियों को जो ताक कर गोली चलाई तो एक सिपाही भयानक चीख मारकर पीछे गिरा। गोली उसके माथे में लगी थी। ठीक उस वक्त दूसरे मकान से किसी ने हमारे बरामदे में दस्ती बॉम्ब फेंका। वो बॉम्ब इतने धमाके से फटा कि बरामदे की छत नीचे बैठ गई। बावर्ची खाना भी इस धमाके से धड़ाम से नीचे आ रहा। हम तीनों सीढ़ियों में खड़े थे और सीढ़ियां बहुत मजबूत बनी हुई थी। लरस तो वो भी गई थी मगर वो गिरी नहीं। हम भागकर छत पर जा चढ़े, मगर अभी हमने सीढ़ियों से सर ऊंचा किया ही था कि कई गोलियां सनसनाती हुई हमारे सरों पर से गुजर गई और एक गोली शेर खान के हिस्से में आ गई। उसकी गुद्दी में से गुजरकर वो गोली पार हो गई। वो बेचारा वहीं ऊंधे मुंह गिर गया। मैंने राइफल उसके हाथ से ले ली और उसे सहारा देकर सीढ़ी के कदम में बिठा दिया, मगर वो तो शहीद हो चुके थे। मेरी आंखों में खून उतर आया। शेर खान से मुझे बड़ी मोहब्बत थी। वो कदम कदम पर मेरी हौसला अफजाई किया करता था। कहता था, आरिफ तो किसी दिन बहुत बड़ा आदमी बन जाएगा, ध्यान से पढ़ा कर। वो शहर जाता था तो मेरे लिए कभी कलम ले आता, कभी कोई उम्दा सी कापी, कभी किताब ला देता था तो कभी पेंसिलें। वो इस किस्म के तोहफे मुझे अक्सर देता रहता था, मगर अब वो मेरे सामने शहीद हो चुका था। इनको संभाले दादी जान, मैंने दांत पीसते हुए कहा। वो पहला दिन नहीं था जब मैंने किसी हथियार पर हाथ रखा था। इससे पहले भी मैंने अपने गांव में आने वाले फौजियों की राइफलें चलाकर देखी थी। मैं उन्हें दूध और साग पात, मकई की रोटी, मक्खा नाम का अचार बड़े शौक से खिलाता था और उसके बदले में वो मुझे निशानेबाजी सिखाया करते थे। वो कुछ बहुत भारी राइफल ना थी, बहुत साफ सुथरी उम्दा सी राइफल थी जिसका गोलियों का खाना बहुत बड़ा था और मेरी आंखों में खून उतर आया था। भारतीय सिपाहियों ने गली की तरफ से और दाएं बाएं दोनों मकानों की तरफ से हमारे मकान को घेरे में ले लिया था। उन्होंने मकान को तबाह कर देने के लिए 2 दस्ती बॉम्ब गिराए थे, जिससे मकान का आधा हिस्सा गिर चुका था। अब वो सामने खड़े गोलियां बरसा रहे थे। उन्हें मालूम था कि हम सीढ़ियों में खड़े हैं। उन्हें यह भी पता था कि हमारे पास उन्हीं का एक हथियार मौजूद है, क्योंकि जिस सिख सिपाही का दादी जान ने गला घोंटा था उसकी लाश अभी तक हमारे दरवाजे में पड़ी थी और उस लाश से जरा आगे गली में कई सिपाही दाएं बाएं ओट में होकर हमारी तरफ शस्त्र बांधकर गोलियां चला रहे थे। मैंने राइफल को संभाला और अल्लाह का नाम लेकर दरवाजे के दाएं बाएं खड़े सिपाहियों को ताक कर गोली चला दी। मुझे एक सिपाही का चेहरा उसकी बंदूक के दस्ते के पीछे नजर आया था और उसे ही ताक कर मैंने गोली चलाई थी। निशाना ठीक बैठा। वह सिपाही हौलनाक चीख मारकर पीछे गिरा। राइफल उसके हाथ से छूटकर दूर जा पड़ी। वहां खलबली मच गई। सिख सिपाही गंदी गालियां बकते हुए अंधाधुंध दाएं बाएं तरफ से हम पर गोलियां बरसाने लगे।
मगर हम तो ओट में थे। दादी जान, आए छत पर से कूदकर दूसरी तरफ उतर जाते हैं। मैंने दबी जुबान में कहा, चलो, मगर आरिफ मरने से पहले 10-20 को मार कर मरो। ये लो गोलियाँ। ये पेटी मैंने उस सिख से छीनी थी। ये कहकर दादी जान ने गोलियों की एक बड़ी सी पेटी मुझे थमा दी। तेरा खुदा हाफिज शेर खान। खुदा तेरी ये कुर्बानी कबूल फरमाए मेरे बेटे, तू शहीद हुआ है और शहीद कभी नहीं मरते। ये कहकर दादी जान ने शेर खान का माथा चूमा, जिसे मौत ने बर्फ ऐसा सर्द कर दिया था। और फिर वो बड़ी हिम्मत से मेरे साथ सीढ़ियों से निकलकर छत पर आ गई। हम दोनों यूं झुककर छत पर पहुंचे जैसे सजदे में हों, और फिर हम दोनों लेटकर छत उबूर करने लगे। भारतीय सिपाही अब खौफजदा हो चुके थे। उन्हें नहीं मालूम था कि उनका दुश्मन कितना ताकतवर है। वो हमारी गोलियों से कितने आदमी मरवा चुके थे, और अब वो किसी मजीद नुकसान के बगैर हम पर काबू पाना चाहते थे। दरवाजे के अंदर दाखिल होने की उन्हें जुर्रत न होती थी कि उस दरवाजे के आर पार उनके कई सिपाही मर चुके थे। सारे गांव पर अब भयानक सकूत तारी था। उन लोगों ने सारी आबादी को गांव से निकालकर बाहर बाग के करीब खुले मैदान में जमा कर दिया था। मेरे और दादी जान के सिवा उस गांव में अब और कोई आदमी मौजूद न था। भारतीय सिपाहियों ने हर घर की तलाशी ले ली थी। उनकी टॉर्चें जगह जगह चमकती नजर आती थी। हम रेंगते हुए छत की दूसरी तरफ जा पहुंचे। उधर हमारा पिछवाड़ा था। वहाँ कीकर के दरख्त थे और खुला अहाता था, जिसके इर्द गिर्द हमने कुछ चार दीवारी खड़ी कर रखी थी। खुले मौसम में अपने ढोर डंगर हम वहाँ बांधा करते थे। उस अहाते में इस वक्त कोई आदमी मौजूद न था। भारतीय सिपाही वहाँ से होकर वापस जा चुके थे। अचानक दाएं तरफ के मकान की छत पर मुझे एक आदमी उठता नजर आया। उस मकान में सीढ़ी नहीं थी, फिर भी वो ऊपर चढ़ आया था। वो कोई भारतीय सिपाही था। उसने हमें देख लिया था। तारों की रोशनी में वो मुझे शस्त्र बांधता नजर आया। मैंने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर अपनी राइफल का रुख उधर मोड़कर गोली चला दी। मेरी गोली उसके पेट में लगी, मगर उसके साथ वो भी लबलबी दबा चुका था। मैं खुद तो गिरा, मगर उसकी गोली मुझसे मेरी बड़ी मेहरबान हस्ती मेरी दादी को छीन कर ले गई। वो सिपाही ने मरने से पहले मुझे भी मार दिया था। दादी जान के हौसले और हिम्मत की मैं दाद देता हूँ। गोली उनकी कमर में लगी थी, मगर वो अपनी चीख को दबा गई। तड़प कर वो मेरे करीब हो गई और डूबती हुई आवाज़ में बोली, आरिफ मेरे बच्चे, तेरा खुदा हाफिज। अपनी जान इन भेड़ियों से बचा ले मेरे बेटे, जा यहाँ से कूद जा। हो, ये गोली सीने में रह गई है, मगर देख कभी हथियार ना डालना मेरे बच्चे। तेरी उम्र 14 साल नहीं 1400 साल है मेरे बेटे, और तेरा गांव तेरे दुश्मनों के कब्जे में आ चुका है। अचानक मुझे दूसरे मकान की छत पर दबड़ दबड़ की आवाज़ सुनाई दी। कई सिपाही छत पर चढ़ आए थे, और फिर टॉर्च की रोशनी का बर्छा हम दोनों पर पड़ा। दादी जान ने एकदम मुझे अपनी ओट में ले लिया। अभी जिंदगी ने उनका साथ ना छोड़ा था। मैंने उसी हालत में तड़ तड़ 3 गोलियां चलाईं, और सामने खड़े और बैठे 6-7 सिपाहियों में खलबली मच गई। वो एकदम बिखर गए। 2 उनमें से बिल्कुल ढेर हो चुके थे। अचानक गोलियों की एक बौछार हम पर पड़ी, और वो सारी गोलियां मेरी दादी जान के जिस्म में पेवस्त हो गई। उन्होंने मुझे अपनी ओट में ले रखा था। एक लम्हे की चौथाई घड़ी में दादी जान की रूह कफसे अंसरी से परवास कर गई। मैं मुंडेर के बिल्कुल करीब लेटा था, और छत सिर्फ 12 फीट ऊंची थी। मैंने दादी जान को खुदा के सुपुर्द किया, और बेशतर इसके के भारतीय सिपाही दूसरा वार करते मैंने संभल कर नीचे छलांग लगा दी। दादी जान वहीं पड़ी रह गई, और वो सिपाही यही समझे कि हम दोनों मर चुके हैं, क्योंकि कुछ देर तक उन्होंने कोई हरकत न की। इस बड़े ही कीमती वक्फे से मैंने फ़ायदा उठाया और कीकर के दरख्तों की ओट में होकर अहाते की दूसरी दीवार तक जा पहुंचा। वहाँ सांबर साई की 2 भैंसें बंधी थीं। उसके अपने घर में इतनी जगह नहीं होती थी कि वो वहाँ भैंसें बांध सके, इसलिए वो अपने ढोर डंगरों के लिए हमारा अहाता इस्तेमाल किया करता था। वो भैंसें मेरे लिए अजनबी न थीं। कई बार तो मुझे ही उनका दूध धोना पड़ता था। सांबर साई मूंछ का बांध तैयार किया करता था। उसके हाथ मूंछ की रगड़ से जख्मी हो जाते थे, तो वो भैंस का दूध धोने के लिए मुझे बुला लिया करता था। मुझे नहीं मालूम था कि उस पर अब तक क्या बीत चुकी होगी। वो भैंसें भी गोलियों की आवाज़ों से सख्त खौफजदा हो चुकी थीं। मेरी समझ में नहीं आता था कि क्या करूं, क्योंकि चारों तरफ भारतीय सिपाही फैले हुए थे। उन्होंने रात के 2 बजे अचानक सरहद अबूर करके हमारे गांव को रोंद डाला था। वो 6 सितंबर 1965 की बड़ी ही होलनाक रात थी, और हमारा गांव सतपुर सरहद से सिर्फ 3 मील दूर था। भारतीय फौज का पहला कदम हमारे ही गांव पर पड़ा, और देखते ही देखते उस कमीने दुश्मन ने गांव के तमाम लोगों को बेबस करके रख दिया। दूर अंगूरी बाग के करीब से मुझे औरतों और बच्चों के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। मैंने पीछे मुड़कर जो छत की तरफ देखा तो वहाँ भारतीय सिपाही मेरी दादी जान की लाश पर झुके हुए थे। अचानक टॉर्च की तेज़ रोशनी से हाथे में कौंध गई, जिसके एक कोने में मैं खड़ा था। मैं फौरन ही कीकर के दरख्त की ओट में इस तरह छुप गया
کہ چاروں طرف ٹارچ کی روشنی گھوم گئی مگر میں انہیں کہیں نظر نہ آیا۔ ایک سپاہی نے مجھے بڑی گندی گالی دیتے ہوئے کہا، پتہ نہیں وہ کہاں گیا ہے، چلو نیچے دیکھتے ہیں، وہ سیڑھیاں اتر گیا ہوگا، اس کی بوٹیاں نوچ لو، اس نے ہمارے کئی آدمی مار دیے ہیں۔ دوسرے سپاہی نے کہا اور پھر وہ تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھے۔ اب میرے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ میں وہاں سے اگر نکلوں تو کس طرح نکلوں۔ گاؤں کے چاروں طرف ٹینک گھوں گھوں کرتے سنائی دیتے تھے۔ ست پور کے ارد گرد اس وقت پاکستانی فوج کا کہیں نام و نشان تک دکھائی نہ دیتا تھا، کیونکہ کسی کو امید ہی نہ تھی کہ بھارتی فوج یوں اچانک ہماری اس سرحد پر بھی حملہ کر دے گی۔ یوں تو کشمیر میں جنگ کی خبریں کئی دن سے ہم سنتے آ رہے تھے، مگر ہمیں یقین تھا کہ ادھر ہماری سرحد پر کچھ نہیں ہوگا، جنگ کا فیصلہ کشمیر میں ہی ہو جائے گا۔ لیکن دشمن نے ہم پر اس طرح شب خون مارا تھا کہ ہمیں کسی بات کا ہوش ہی نہ رہا تھا۔ کچھ دیر تک میں وہاں کھڑا سوچتا رہا کہ کیا کروں۔ بھارتی سپاہی اس عرصے میں میرے مکان کا کونا کونا جھانک چکے تھے اور مجھے یقین تھا کہ وہ زخمی سانپ کی طرح بل کھا کر پھر چھت پر آ چڑھیں گے۔ میں نے ایک بھینس کا رسا کھول دیا، وہیں دوسرے کھونٹے کے ساتھ ایک اور رسا بھی بندھا تھا، وہ بھی میں نے کھول لیا اور پھر ان دونوں رسوں کو بھینس کی کمر پر سے لاد کر کچھ اس طرح نیچے دو جگہوں پر باندھا کہ بھینس کے پیٹ پر جھولسا بن گیا۔ میں نے یوں کیا کہ اسی طرح بھینس کے پیٹ کے ساتھ یوں لٹک گیا کہ ایک رسا میرے شانوں پر سے گزرتا تھا اور دوسرا پیٹھ پر سے۔ اپنی ٹانگیں میں نے اچھی طرح سکیڑ کر رانوں کے ساتھ لگا لی۔ بھینس نے مجھے اس حال میں اپنے پیٹ کے ساتھ چھپکلی کی طرح لپٹے دیکھا تو وہ کچھ دیر کے لیے تو ادھر ادھر اچھلی کودی، مگر جب میں نے اسے دلاسا دیا تو وہ سنبھل گئی۔ اس کے ساتھ ہی دوسری بھینس کو بھی کھول لیا تھا۔ احاطے کا دروازہ چوپٹ کھلا ہوا تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ اسی طرح بھینس کے پیٹ کے ساتھ لپٹ کر میں باہر نکلتا ہوں۔ اگر کسی نے ٹارچ کی روشنی نہ ڈالی تو وہ بھینس سمجھ کر کوئی خیال نہ کرے گا اور اس طرح میں دشمنوں کی گرفت سے بچ نکلوں گا۔ اپنی اس تجویز پر عمل کر کے میں دونوں بھینسوں کو ٹٹخار کر احاطے سے باہر نکل آیا۔ اب میری حالت یہ تھی کہ میرا سر بھینس کی اگلی دونوں ٹانگوں کے عین بیچ میں تھا اور میرے گھٹنے اس کے نتنوں کو چھو رہے تھے اور اس کی کمر کے گرد لپٹے دونوں رسوں نے مجھے سنبھال رکھا تھا۔ رائفل میں نے اچھی طرح دوبارہ بھر لی تھی۔ وہ ایسی رائفل تھی کہ اس کا کھولنا اور بند کرنا بے حد آسان تھا، اور اب بندوقوں کے کھولنے بھرنے اور بند کرنے کا تماشا میں اپنے گاؤں کے چودھری عثمان کے ہاں کئی بار دیکھ چکا تھا۔ اس کے پاس 3 رائفلیں اور 2 بندوقیں تھیں اور بڑا دبدبہ تھا اس کا سارے علاقے پر، کیونکہ وہ 6 مربع زمین کا مالک تھا اور اس کا مکان سب سے اچھا اور سب سے اونچا تھا۔ مگر اس رات مسجد کے مینار کے ساتھ اس کا مکان بھی گر گیا تھا، کیونکہ دوسرا گولہ مینار سے ٹکرا کر اسی کے گھر پر گرا تھا۔ جب میں دونوں بھینسوں کو لے کر باہر نکلا تو وہاں کمہار گلی میں مجھے 15-20 بھینسیں کھڑی نظر آئیں۔ وہ رسے تڑوا کر باہر بھاگ رہی تھیں۔ میں نے اپنی بھینس کو اس کے پیٹ کے ساتھ چھپکلی کی طرح چمٹے چمٹے ایڑ دی اور ان دوسری بھینسوں میں شامل ہو گیا۔ اب وہ ایک ریوڑ کی صورت اختیار کر چکی تھی۔ میں نے دائیں بائیں کھڑی بھینسوں کو اکسایا تو وہ حیران ہو کر تیز تیز بھاگنے لگیں۔ میری بھینس اس وقت ان کے عین بیچ میں چل رہی تھی۔ جب میں کمہار گلی سے باہر نکلا تو سامنے مجھے کچھ ہی فاصلے پر بھارتی سپاہی نظر آئے۔ ان سے ذرا دور 2 ٹینک کھڑے تھے۔ اوئے پرنام سیال، اے کالی جنج کدھر جا رہی ہے؟ ایک سکھ سپاہی نے دوسرے سے کہا۔ یہ ست پور کی بھینسیں ہیں، نکلنے دو ان کو، ان سب کو ادھر اٹاری بھیج دیں گے، یہ بھاگ کر کہیں نہیں جا سکتی ہیں، رات بھر چرا لیں، صبح ان کا دودھ پیئیں گے۔ اب ایک کس کو خبر صبح ہوگی کہ نہیں، چلا گولی ان پر۔ دوسرے نے کہا، نہیں ہوئے کھوتے دے پتر، پشو بے زبان ہندے نے، جان دے انہاں نوں، پہلے نے کہا۔ اچھا جویں تیری مرضی، دوسرے نے کہا۔ اس عرصہ میں وہ بھینسیں ٹینکوں سے بدک کر دائیں ہاتھ مکئی کے اونچے کھیتوں کی طرف نکل چکی تھیں اور میں نے کوشش کر کے اپنی بھینس کو ان کے درمیان میں رکھا تھا۔ کسی کو شبہ بھی نہ ہو سکا تھا کہ کوئی ان سے لپٹ کر فرار ہو رہا ہے۔ ست پور سے جو سڑک شہر کی طرف آتی تھی اس پر بھارتی فوج نے قبضہ جما رکھا تھا اور ان کے ٹینک وہاں مست ہاتھیوں کی طرح دور دور تک پھیل چکے تھے، مگر پہلی پیش قدمی کے بعد انہوں نے اپنے قدم اور آگے نہیں بڑھائے تھے۔ وہ وہاں ست پور اور اس کے ارد گرد کے علاقے میں مورچے کھود رہے تھے، اپنے قدم جما رہے تھے اور ڈرتے تھے کہ اس علاقے میں انہیں کسی جگہ بھی پاکستانی فوج کا سامنا نہیں کرنا پڑا تو اس بات میں کوئی گہرا بھید ہی نہ ہو، ایسا نہ ہو کہ پاک فوج انہیں گھیرے میں لینے کے لیے طرح دی گئی ہو۔ وہ اسی خوف کی وجہ سے آگے نہ بڑھتے تھے۔ بھینسیں دوڑتی ہوئی مکئی کے کھیتوں میں داخل ہو گئیں۔ جب میں ان کھیتوں کے عین وسط میں پہنچا تو بڑی مشکلوں سے میں نے اپنی بھینس کو دلاسا دے کر روکا۔ وہ اپنے پیٹ کے نیچے اس انوکھے بوجھ سے سخت گھبرائی ہوئی تھی۔ وہ غالباً اس کی زندگی کا پہلا حیران کن تجربہ تھا۔
مگر اس بیوقوف کو یہ بھی تو معلوم ہونا چاہیے تھا کہ وہ اس کا دودھ دھونے والے عارف کی زندگی کا بھی پہلا ہی تجربہ تھا، ورنہ عارف نے اپنی عمر بھینس کے پیٹ کے ساتھ بند کر تو نہیں گزاری تھی۔ میں نے بڑی مشکلوں سے رسے کی گریں کھولی، وہ میرے بوجھ کی وجہ سے بہت سخت ہو چکی تھی، اور اس مصیبت کی گھڑی نے میرا بند بند جوڑ جوڑ کھول کر رکھ دیا تھا۔ جب میں نے بھینس سے پوری طرح لپٹ کر زمین پر پاؤں رکھے تو میرا برا حال ہو رہا تھا۔ ڈر یہ تھا کہ اگر بھینس بھاگ نکلی تو اس کے کھروں تلے میں روندا جاؤں گا، اس لیے میں فوراً ہی اس کے نیچے سے نکل کر الگ ہو گیا۔ اس وقت میرے خیال سے رات کے 3 بج رہے ہوں گے، کیونکہ دادی جان کی بیماری کی وجہ سے میں 1 بجے تک تو سو ہی نہ سکا تھا، اور جب وہ دھماکے سنائی دیے تھے تو 1:30 بج رہا تھا۔ ظاہر ہے اب تک 3 تو بج ہی چکے ہوں گے۔ مکئی کے کھیت میں ایسا گپ اندھیرا تاری تھا کہ بھینس سے بھینس کو الگ شناخت نہ کیا جا سکتا تھا۔ اس دوڑ دھوپ اور خوف و دہشت کی وجہ مجھے ایک دم بڑے زوروں کی بھوک لگ چکی تھی۔ پتہ نہیں کیا بات ہے، جب میں بہت زیادہ غم دیکھوں، خوف یا پریشانی سے گزروں تو میری بھوک کچھ اس طرح چمک اٹھتی ہے کہ معاملہ برداشت سے باہر ہو جاتا ہے۔ میں نے سانبھر سائیں کی اسی بھینس کو پچکار کر روکا۔ وہ میرا ہاتھ پہچانتی تھی۔ اسے سانبھر سائیں روزانہ صبح 4 بجے ملا کی اذان کے ساتھ اٹھ کر دعا کرتا تھا، اور اب وقت ہو ہی چکا تھا۔ میں نے رسا اس کے گلے میں ڈالا اور اس کا ایک سرا اپنے پاؤں تلے رکھ کر اس کے تھنوں پر ہاتھ پھیرنے لگا۔ ضروری تھا کہ اس کے تھنوں میں دودھ اتارنے کے لیے میں پہلے کٹا اس کے نیچے چھوڑتا، مگر میں کٹا کہاں سے لاتا، وہ تو پیچھے رہ چکا تھا۔ سانبر سائیں کے اپنے گھر میں اس کا معمول ہی یہی تھا کہ وہ کٹے کو بھینس کے پاس نہیں باندھتا تھا کہ کہیں وہ رات کو کھونٹے سے کھل کر دودھ نہ پی جائے۔ وہ کہا کرتا تھا کہ ماں تو ویسے ہی دریا دل ہوتی ہے، بچہ جب بھی دودھ مانگے گا وہ پلا دے گی۔ میں جو کٹا اس بھاگیوان کے پاس باندھوں تو کیا پتا یہ بھلی لوگ کب اسے سارا دودھ ٹھسا دے، اس لیے میں اسے گھر پر ہی باندھتا ہوں۔ بھینس کے تھنوں میں جلد ہی دودھ اتر آیا اور میں نے دھار دھار کر کے اس کا ڈھیر سارا دودھ وہیں پی کر اپنی بھوک مٹائی۔ دوسری بھینس اس عرصے میں کھیت میں قیامت مچا چکی تھی۔ بے شمار سٹے ان کے پیٹ میں اتر چکے تھے، اور وہ مکئی کے سٹے ایسے تھے کہ اگر ایک سٹا کوئی توڑ لیتا تھا تو مالک مرنے مارنے پر تل جاتا تھا۔ ان مکئی کے سٹوں کی وجہ سے ہمارے گاؤں میں ہر سال ایک نہ ایک لڑائی ضرور ہوا کرتی تھی، مگر اس روز وہ بھرا پورا جوان کھیت لاوارث پڑا تھا۔ اس کا مالک یا تو ادھر انگوری باغ کے قریب بھارتی سپاہیوں کے رحم و کرم پر پڑا تھا، یا اس کی لاش کہیں ادھر گاؤں کے اندر کسی کونے کھدرے میں پڑی ہوگی، اور اس کے سٹے جن پر وہ جان نچھاور کرتا تھا وہاں آوارہ بھینسوں کا لقمہ تر بنتے جا رہے تھے۔ ان ندیدی بھوکی بھینسوں نے دیکھتے دیکھتے یہاں سے وہاں تک کھیت میں یوں راستے بنا دیے جیسے وہاں سے بھی ٹینک گزر چکے ہوں، مگر وہ کوئی چھوٹا موٹا کھیت نہیں تھا، یہاں سے وہاں تک 1 مربع میل جگہ پر پھیلا ہوا تھا، اس لیے فکر کی کوئی بات نہ تھی۔ بھینسوں کے لیے وہاں کئی مہینوں کا چارہ پانی موجود تھا۔ دودھ پی کر میں تازہ دم ہو گیا، تب مجھے پہلی بار محسوس ہوا کہ ہمارے گاؤں پر کتنی بڑی مصیبت ٹوٹ پڑی تھی۔ شیر خان بھی شہید ہو چکا تھا اور میری دادی جان بھی، اور ان کے ساتھ خدا معلوم گلیوں میں ان جیسے کتنے اور لوگوں کی لاشیں بکھری ہوں گی۔ جو زندہ بچ گئے تھے انہیں بھارتی فوج نے ادھر گاؤں کے باہر انگوری باغ کے قریب کھلے میدان میں جمع کر کے اپنا قیدی بنا لیا تھا۔ میرے گاؤں ست پور پر اس رات موت غالب آ گئی تھی۔ میرے ماں باپ اس موت سے بچ گئے تھے۔ وہ اپنے کسی عزیز کی شادی میں شرکت کے لیے 3-4 دن پہلے ملتان گئے تھے۔ میں سوچتا تھا کہ یہ بھی اچھا ہی ہوا، اگر وہ گاؤں میں ہوتے تو آج رات وہ بھی زندہ نہ بچ سکتے تھے۔ کتنی ہی دیر تک میں اس مکئی کے کھیت میں چپ چاپ بیٹھا سوچتا رہا کہ اب میں جاؤں تو کہاں جاؤں۔ چاروں طرف بھارتی فوج نے گھیرا ڈال رکھا تھا۔ ان کے ٹینک اس کھیت کے دونوں طرف سے گھوں گھوں کرتے گزر رہے تھے۔ ان کی پیش قدمی برابر جاری تھی۔ حیرت مجھے اس بات پر تھی کہ بھارت نے ہم پر حملہ کر دیا، مگر ہماری فوج نے ابھی تک آگے بڑھ کر انہیں کہیں نہیں روکا۔ ست پور تو ہماری سرحد سے 3 میل دور ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ کئی اور گاؤں بھی اس فوج نے اپنے شب خون میں روند ڈالے تھے۔ صبح کی یہ روشنی آہستہ آہستہ چاروں طرف پھیلتی جا رہی تھی، جب گاؤں کا آسمان دھواں دھواں دکھائی دیتا تھا۔ میرا خیال تھا کہ ان لوگوں نے کچھ مکانوں کو آگ لگا دی تھی، کیونکہ دھوئیں کے بادل برابر اوپر اٹھتے نظر آتے تھے۔ ست پور جل رہا تھا اور دشمن میرے ارد گرد چاروں طرف دندناتا پھر رہا تھا۔ میری اپنی جان سخت خطرے میں تھی۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا تھا کہ میں کس طرف نکلوں۔ اچانک مجھے گاؤں کی ایک عورت نظر آئی جو ہماری پڑوسن تھی۔ اس نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ عارف تو یہاں چھپا ہوا ہے؟ ہاں باجی، مگر آپ یہاں کب آئیں؟ میں نے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس کا مکان گاؤں کے باہر کی طرف واقع تھا، اور میرا خیال تھا کہ جب اس نے گاؤں میں لوگوں کے رونے چلانے اور گولیوں کے تڑ تڑ چلنے کی آواز سنی ہوگی تو وہ بھاگ نکلی ہوگی، مگر وہ بولی 3-4 سپاہی ہمارے گھر میں گھس آئے تھے، انہوں نے پپو کے دادا کو گولی مار دی،
پھر وہ مجھے سنگین سے زخمی کرتے ہوئے ادھر انگوری باغ کی طرف لے گئے۔ وہاں سارے گاؤں کے لوگ انہوں نے ایک جگہ جمع کر رکھے ہیں، مار مار کر انہوں نے لوگوں کا برا حال کر دیا۔ میں ان کی نظروں سے بچ کر اندھیرے میں ٹھوکریں کھاتی پہلے انگوری باغ میں گھسی اور پھر وہاں سے نکل کر اس کھیت میں آ گئی۔ انہوں نے گاؤں کے کئی مکانوں کو آگ لگا دی ہے۔ اب ان کے ٹینک اس کھیت کے باہر جمع ہو چکے ہیں اور یہ بچہ مجھے چین نہیں لینے دیتا۔ وہ آہستہ آہستہ بول رہی تھی، بالکل دھیمی آواز میں۔ اس کے بازوؤں پر دونوں طرف سنگین کے زخم لگے تھے۔ وہ بڑے اونچے لمبے قد کی عورت تھی اور 2-2.5 من کی بوری اٹھا کر سیڑھیاں چڑھ جایا کرتی تھی، مگر اس وقت وہ کچھ بھی نہیں تھی، بے بس ہو چکی تھی۔ یہ رائفل تم نے کہاں سے لی ہے؟ وہ حیران ہو کر بولی۔ یہ میں نے ایک سکھ سے چھین لی تھی۔ تم بے فکر ہو باجی، جب تک میں زندہ ہوں تمہیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، میں نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا، مگر اس کے لبوں پر عجیب سی مسکراہٹ ابھری جیسے کہہ رہی ہو، تم خود ابھی بچے ہو، تمہیں خود حفاظت کی ضرورت ہے، تم میری کیا حفاظت کر سکو گے؟ کافی دیر تک ہم وہاں چپ چاپ بیٹھے رہے۔ باہر بھارتی فوجی دن دناتے پھر رہے تھے۔ کھیت کے شمالی حصے میں انہوں نے اپنے کچھ ٹینک داخل کر دیے تھے، کیونکہ اس طرف سے ان کی آوازیں ہمیں قریب سنائی دینے لگی تھیں۔ اور سب سے بڑی مصیبت یہ تھی کہ عصمت کی گود میں دودھ پیتا بچہ تھا، جو مکئی کے کھیت میں سخت بے چینی محسوس کر رہا تھا۔ عصمت نے اس کو بڑی مشکلوں سے خاموش کر رکھا تھا۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر اسے دودھ پلاتی تھی اور جیسے تیسے کر کے اسے چپ رکھ رہی تھی۔ آہستہ آہستہ گولہ باری شدید ہوتی جا رہی تھی اور پاکستانی فوج کی طرف سے می کی طرح برستے گولوں سے بچنے کے لیے بھارتی فوجی اپنے ٹینکوں کو دور بکھیرتے جا رہے تھے۔ میرے دل میں انتقام کے شعلے دہک رہے تھے اور میرا جی چاہتا تھا کہ میں ان بھارتی سپاہیوں کو ایک لمحے کے لیے بھی وہاں نہ ٹھہرنے دوں، سب کو اٹھا کر سرحد کے پار پھینک دوں، اپنے ان بھائی بہنوں کو ان کی قید سے چھڑا لوں جو انگوری باغ کے قریب بے بسی کی تصویر بنے بیٹھے تھے۔ مگر میں ابھی تک کچھ بھی نہ کر سکا تھا۔ مجھے تو اس کھیت میں اندر ہی اندر دھنسنے کے سوا کچھ نہیں سوچ رہا تھا۔ انہی دنوں میرے اسکول کھلنے کو تھے، مگر اب جو صورت اس جنگ نے پیدا کر دی تھی اس کی وجہ سے اسکول تو خدا معلوم اب پھر کب کھل سکیں گے۔ ہر شے کا رخ بدل گیا تھا۔ اب کھڑی فصلیں تباہ ہوں گی، ہزاروں لوگ بے گھر ہوں گے، ہزاروں لاکھوں مویشی بھوکے مر جائیں گے، ہزاروں لاکھوں انسان اس جنگ کی نظر ہو جائیں گے۔ بھارت نے ہمیں زبردست آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ جہاں تک میں سوچ سکتا تھا سوچ رہا تھا۔ جب سے عصمت کو میں نے وہاں اس حال میں دیکھا تھا، میرا ذہنی سکون بالکل ہی ختم ہو گیا تھا۔ اس کے بچے سے مجھے بھی خطرہ تھا اور اس کی ماں کو بھی۔ اس کی ذرا سی چیخ بھارتی سپاہیوں کو ہماری طرف متوجہ کر سکتی تھی اور سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کیا کروں۔ اسے میں کھیت سے باہر بھیج ہی نہ سکتا تھا۔ بھارتی درندے فوراً ہی اس کی تکا بوٹی نوچ ڈالتے۔ بچے کو نیند بھی نہیں آتی تھی کہ 2 گھڑی ہم اس کی طرف سے بے فکر ہو سکتے، کیونکہ ادھر گولہ باری نے قیامت کا سما پیدا کر رکھا تھا۔ ٹھہر ٹھہر کر گولے ست پور کے ارد گرد پھٹ رہے تھے اور اس کے جواب میں بھارتی توپ خانہ بھی زمین دہلا رہا تھا۔ میں نے اپنی اس اٹامک گن کو اچھی طرح دیکھ بھال کر پوری طرح بھر لیا اور اس کی گولیوں سے اپنی دونوں جیبیں بھر لیں۔ اوس سے بھیگے ہوئے کھیت میں رات بھر ادھر ادھر بھٹکنے کی وجہ سے میری شلوار اور جوتے بری طرح بھیگ رہے تھے، پھر بھی میں نے کوئی پرواہ نہ کی۔ عصمت باجی تم یہیں بیٹھی رہو، رات کو ہم یہاں سے نکلیں گے، میں ذرا دیکھتا ہوں کہ کوئی راستہ مل بھی سکتا ہے کہ نہیں۔ اچھا بھائی تم ذرا جلدی آ جانا، تمہاری وجہ سے تو میری بڑی ڈھارس بندی ہے، وہ بولی۔ اچانک مجھے ایک بھینس اپنی طرف آتی نظر آئی۔ اس کے دہنے کا وقت گزر چکا تھا اور دودھ اس کے تھنوں میں اتر چکا تھا۔ تمہیں بھوک لگی ہوگی؟ میں نے پوچھا۔ ہاں مگر میں یہ بھٹے توڑ کر کھا لوں گی، وہ بولی۔ یہ کچے بھٹے کام نہ دیں گے، میں تمہیں دودھ پلاتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے اس بھینس کو پچکار کر ٹھہرا لیا۔ ٹوٹا ہوا رسا اس کے پاؤں میں الجھ رہا تھا۔ اس کا ایک سرا میں نے عصمت کو تھمایا اور خود بھینس کے نیچے بیٹھ گیا۔ عصمت دہقان زادی تھی۔ وہ سرک کر میرے قریب بیٹھ گئی اور تھن پکڑ کر دھار دھار دودھ اپنے حلق میں اتارنے لگی۔ اس کا بچہ عجیب طرح سے کسمسا رہا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ وہ ایک دم چیخ مارے گا، مگر نہیں، وہ چپ ہی رہا۔ عصمت نے پیٹ بھر کر دودھ پیا تو میں نے بھی اسی دودھ سے اپنی بھوک مٹائی جو اس وقت تک پھر چمک چکی تھی۔ بھینس کا بوجھ ہم نے ہلکا کر دیا تھا۔ وہ پھر ادھر ادھر چرنے میں مصروف ہو گئی اور میں عصمت کو وہیں بٹھا کر آگے چل دیا۔ اوئے نرنجن، یہ کھیت میں بوٹے کیوں ہل رہے ہیں؟ اندر کوئی ہمارے آدمی گھسے ہیں؟ دور سے کسی کی بھاری بھرکم آواز سنائی دی۔ اب وہ جی صوبیدار جی، ادھر کھیت میں 30-40 بھینسیں گھسی ہوئی ہیں، نرنجن نے کہا۔ تو ان سب کو ہانک کر ادھر پیچھے بھیج دو، صوبیدار نے کہا۔ وہ جی ادھر سے ہمارے آدمی کل تک آئیں گے، یہاں کی ہر شے اٹھا لے جائیں گے، کپتان صاحب نے کہلا بھیجا ہے۔ امرتسر سے جالندھر تک کے لوگ مال لوٹنے آ جائیں گے، نرنجن نے کہا۔ بس ٹھیک ہے، سب کچھ صاف کر دو یہاں سے، نہ درخت چھوڑو نہ فصل، صوبیدار نے کہا۔ مجھے محسوس ہوا کہ وہ آوازیں کچھ زیادہ دور نہیں ہیں اور میرا اندازہ غلط تھا۔ ہم کھیت کے وسط میں نہیں تھے۔ میں نے اپنا راستہ تبدیل کر دیا اور بائیں طرف چلنے لگا، کیونکہ آوازیں
उसी रुख से आ रही थी। अभी मैं चंद ही कदम चला हूँगा कि मैं एकदम रुक गया। मेरे सामने एक सिपाही खेत में बैठा रफ़ाए हाजत कर रहा था। उसकी पीठ मेरी तरफ थी और उसकी राइफल जिस पर संगीन चढ़ी थी दाएं हाथ पड़ी थी। वो कोई सिख था जिसने सर पर बड़ी सी पगड़ी बांध रखी थी। उसका कद ज्यादा ऊंचा लंबा नहीं था। मेरा अंदाजा था कि वह ठिगने कद का आदमी था। वो बड़ा खौफनाक लम्हा था, बेहद खौफनाक लम्हा। मैं गोली चलाता हूँ तो सबको अपनी मौजूदगी की खबर देता हूँ, वापस मुड़ता हूँ तो दुश्मन को मारने का एक अच्छा मौका हाथ से खो देता हूँ। मगर सवाल ये था कि मैं करूँ तो क्या करूँ। मैं दबे पांव आगे बढ़ने लगा। खेत बेहद घना था और मेरे हाथ में राइफल थी, लुबालब भरी राइफल। उस राइफल को मैंने दस्ते की तरफ से इस्तेमाल करने का इरादा किया, मगर फिर ख्याल आया कि उसके सर पर तो पगड़ी बंधी है, दस्ता क्या काम देगा। फिर भी मैंने उसके सर पर दस्ता मारने का तहैया कर लिया और कोई आवाज़ पैदा किए बगैर मैं एकदम उसके सर पर जा पहुंचा। वो बड़े इत्मीनान से बैठा था। अब मैं उससे 2 कदम दूर खड़ा था। अपनी राइफल को लाठी की तरह तोड़कर मैंने पूरी कुव्वत से उसका दस्ता उसके सर पर दे मारा। वो तेवरा कर बाएं तरफ गिरा तो उसकी पगड़ी खुल गई। मैंने उसे संभालने की मोहलत ही ना दी और पै दर पै कई बार उसके सर पर कर डाले। उसके मुंह से कोई आवाज़ ना निकली, बस उसकी आंखें पथरासी गईं और चौथी ज़रब पर उसने सर डाल दिया। अब वो चित लेटा था और उसकी नाक से खून की धार बह निकली थी। मैंने उसकी फैलाई हुई गिलाजत के ढेर से उसे घसीट कर परे किया और फिर तेज़ी से मैं उसकी वर्दी उतारने लगा। वो वर्दी मेरे लिए बेहद ज़रूरी थी। इस काम में सिर्फ चंद मिनट लगे। उसकी वर्दी उतार कर मैंने वहीं खड़े खड़े पहन ली। वो मुझे बिल्कुल पूरी थी, ना एक गिरा कम ना ज़्यादा। वो मेरे ही तन बदन का आदमी था। अगरचा पक्की पुख्ता उम्र थी उसकी, मगर कद उसका बिल्कुल मेरे बराबर था। वो वर्दी पहनकर जब मैंने उसकी जेबों में हाथ डाला तो वहाँ मुझे उसका शनाख्ती कार्ड मिला। उसका नाम तारा सिंह था और वो भारतीय फौज की राखी बटालियन का सिपाही था। वो बटाला के करीब अलीपुर गांव का रहने वाला था। वही उसका पता था। उसकी एक जेब में 500 के 5-5 रुपए वाले पाकिस्तानी नोट थे और एक जेब में उसने 4 अंगूठियां, एक जनाना घड़ी और 2 बालियां डाल रखी थी। वो सोने का जेवर उसने रात सतपुर गांव की किसी औरत के बदन से नोच लिया था। उसके शनाख्ती कार्ड में एक तस्वीर भी थी। वो गालबन उसकी बीवी और बच्चे की तस्वीर थी। उस तस्वीर में वो खुद भी अपनी धर्मपत्नी के हमरा खड़ा मुस्कुरा रहा था और उसकी दाढ़ी अजीब तरह से उड़ती नजर आती थी। मेरा ख्याल है कि तस्वीर उतरवाते वक्त कैमरे के पीछे कहीं कोई पंखा भी चल रहा होगा, जब ही तो उसकी पत्नी की ओढ़नी भी उड़ती दिखाई देती थी। अब तारा सिंह मेरे सामने बिल्कुल बरहना पड़ा था। एक उसका अंडरवियर ही उसके बदन पर बाकी रह गया था, या उसका लोहे का गोल कड़ा। अचानक मुझे उस कड़े की अहमियत महसूस हुई तो मैंने वो कड़ा उसकी कलाई से नोचकर उतार लिया और फिर इधर उधर से घास फूस इकट्ठा करके मैंने उसकी लाश पर डाल दी। अब मैं बिल्कुल बेफिक्र था। उसकी संगीन चढ़ी राइफल मैंने दूसरे हाथ में पकड़ ली और यूं मैं अपनी तरफ से दुश्मन का भेस बदलकर दुश्मन की सफ में घुसने के इरादे से आगे बढ़ने लगा। मगर दिल में मेरे जबरदस्त पकड़ धकड़ हो रही थी। मैं तारा सिंह तो बन गया, मगर कौन मुझे पहचानेगा, कौन गवाही देगा कि मैं तारा सिंह हूं। और मेरे चेहरे पर अभी मस्सें भी न भीगी थी। 14 साल की उम्र भी कोई उम्र होती है। अगरचा मैं तगड़े हाथ पांव का मालिक था, मगर भेस बदलने से मैं तारा सिंह बन तो नहीं गया था। हाथ ये थी कि तारा सिंह के बूट भी मुझे बिल्कुल पूरे आए थे और अपनी कमीज शलवार और जूते मैंने गठरी की तरह बांध कर एक जगह बिल्कुल महफूज रख दिए थे। मुझे नहीं मालूम था कि इस्मत अपने बच्चे को किस तरह खामोश रखने में कामयाब हो रही है। बच्चे की वाकई कोई चीख नहीं उभरी थी। इस्मत इस कदर खौफजदा थी कि मुझे डर था कि वो कहीं घबरा कर बच्चे का गला ही न घोंट दे। उस वक्त तक गोलाबारी भी बंद हो चुकी थी। हर तरफ हू का आलम तारी था। मैदान जंग में ऐसे वक्फे हमेशा ही तकलीफ देह होते हैं और ऐसा ही एक वक्फा था। मैं बहरहाल खेत के किसी किनारे तक पहुंचने के लिए नाक की सीध में चल रहा था। अचानक मुझे महसूस हुआ कि दोनों हाथों में राइफलें थाम रखने का तो कोई फायदा ना होगा। मुझे तो हर वक्त हर खतरे के लिए तैयार रहना चाहिए। इस ख्याल के आते ही मैंने तारा सिंह की टॉमी गन कंधे पर डाल ली और दूसरी बंदूक जो तारा सिंह की टॉमी गन से मिलती जुलती थी हाथ में पकड़ ली और उस पर भी संगीन चढ़ा ली। ये संगीन उसके साथ ही लगी थी, मगर मुझे पहले ख्याल ही ना आया था कि ये किस कदर मुफीद चीज़ है। सूरज काफ़ी ऊपर आ चुका था और धूप तेज़ होती जा रही थी। सितंबर का सूरज तो बदन में अजीब सी खलबली मचाया करता है। न साए में आराम आता है, न धूप में चैन। वो धूप चुभती थी और साए में सर्दी महसूस होती थी। इसमत से मैं 1.5 फरलांग दूर जा चुका था और चलता मैं यूं था कि मकई के बूटे ज़्यादा ना हिलने पाए, क्योंकि मुझे डर था कि अगर दुश्मन ने दूर से किसी टैंक के ऊपर चढ़कर गौर से देखा तो वो मेरी नकलो हरकत को समझ जाएगा। मैं खेत के अंदर ही अंदर चल रहा था। अचानक मुझे यूं लगा जैसे किसी ने मेरी गर्दन काट ली है।
ایک باریک رسی مجھے پیچھے سے اپنی گردن کے گرد لپٹتی اور لہجہ بہ لہجہ تنگ ہوتی محسوس ہوئی۔ میرے کسی دشمن نے مجھے بے خبری میں آ لیا تھا۔ میں نے اس رسی سے بچنے کے لیے جلدی سے بائیں ہاتھ کی انگلیاں گردن پر تنگ ہوتی ہوئی رسی کے حلقے پر رکھ دیں اور پیچھے مڑ کر جو دیکھا تو وہاں مجھے خوفناک لمبی لمبی مونچھوں والا ایک دیو ہیکل آدمی نظر آیا۔ اس نے مجھے اپنی دونوں ٹانگوں میں دبوچ لیا تھا اور اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ خبردار جو تو نے کوئی آواز نکالی تو، یہ کہہ کر اس نے میرے کھلے منہ میں رومال ٹھوس دیا اور پھر میری دونوں باہوں کو جھٹک کر اس نے میری دونوں رائفلیں زمین پر گرا دی۔ پھر اس نے میری باہیں مروڑ کر کمر کے ساتھ لگا کر مجھے پوری طرح بے بس کر دیا۔ رومال اس نے میرے منہ میں اس طرح ٹھوسا تھا کہ وہ حلق تک اتر گیا تھا۔ البتہ رسی سے میرا گلا گھونٹ دینے کا خیال اس نے ترک کر دیا تھا۔ وہ ہاکی وردی پہنے ہوئے تھا اور اس کے ہاتھوں میں، پنجوں میں، ٹانگوں کی گرفت میں فولاد ایسی طاقت تھی۔ مجھے زمین پر گرا کر اس نے ایک چھوٹا سا پستول میرے سینے پر رکھ دی اور بولا، یہ بے آواز چلتا ہے، سمجھے؟ خبردار جو تو نے کوئی آواز نکالی تو تمہیں میرا ہر حکم ماننا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے میرے دونوں ہاتھ تیزی سے میری کمر کے پیچھے جکڑ دیے۔ اس کا کمال یہ تھا کہ اس نے صرف بائیں ہاتھ سے رسی کو جکڑ کر میری دونوں کلائیوں کے گرد باندھ دیا تھا۔ پھر اسی طرح اس نے میری دونوں ٹانگیں بھی باندھ دی۔ اب میں شیطیر کی طرح بے بس ہو کر اس کے سامنے لمبا لیٹا ہوا تھا۔ وہ میرے منہ کے قریب آ کر بیٹھ گیا اور رومال میرے منہ سے کھینچ کر بولا، کیا نام ہے تیرا؟ میرا نام تارا سنگھ ہے۔ میرا خیال تھا کہ اپنا اصل نام اپنے اس دشمن کو بتانا کسی بھی طرح مفید نہیں، خاص طور پر اس حالت میں کہ میں نے اب تک کئی بھارتی سپاہی مار ڈالے تھے۔ اوہو تارا سنگھ، تیرا نمبر کارڈ کہاں ہے؟ وہ بولا۔ اب میں سٹ پٹایا کیونکہ جو چیز وہ طلب کرتا تھا وہ میرے پاس موجود تو تھی مگر اس سے میرا بھانڈا پھوٹتا تھا۔ وہ تو میرے سامان میں رکھا ہے، میری کٹ باہر ٹینک میں دھری ہے، میں نے بات بنائی۔ ہاں تیری کٹ باہر ٹینک میں دھری ہے، کیا نمبر ہے تیرے ٹینک کا؟ وہ کچھ سوچ کر بولا۔ اب میں بالکل لاجواب ہو چکا تھا، مجھے کیا معلوم ٹینک کے نمبر کیا ہوتے ہیں۔ وہ گہری گہری نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ بولتے کیوں نہیں ہو؟ آپ کیوں پوچھتے ہیں؟ آپ کوئی افسر ہے میرے؟ جائیں ہمارے صوبیدار سے پوچھ لیں، نرنجن سنگھ سے پوچھ لیں، وہ ہمارا نائب صوبیدار ہے۔ میں نے اب کی بار ذرا دبا کے جھوٹ بولا۔ وہ ذرا دیر کے لیے مسکرایا تو اس کے صاف شفاف ہموار دانت بجلی چمکا گئے۔ اس کی مونچھیں عجیب انداز سے پھڑکیں۔ اس نے مجھے جھنجھوڑ کر الٹا دیا اور پھر وہ میری جیبیں ٹٹولنے لگا۔ اب میرے بچ جانے کی کوئی گنجائش باقی نہ رہی تھی۔ تیسری جیب میں سے اسے تارا سنگھ کا شناختی کارڈ مل گیا۔ اس کو دیکھتے ہی اس کی نظریں حیرت کے مارے پھیلنے لگیں۔ کبھی وہ کارڈ کو دیکھتا تھا اور کبھی مجھے۔ لڑکے دیکھ، اگر تو سچ سچ بتا دے کہ تو کون ہے تو میں تیری بہت مدد کر سکتا ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں میں کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا، تب وقت کہ تم خود مجھے ایسا کرنے پر مجبور نہ کرے۔ میں اٹھ بیٹھا۔ وہ بہت سنجیدہ نظر آتا تھا۔ باہر ایک بار پھر گولہ باری شروع ہو چکی تھی۔ میرا خیال ہے پاک فوج کا کوئی گولہ ادھر کسی ٹینک پر گرا تھا۔ وہاں خوفناک چیخیں ابھرتی سنائی دے رہی تھی۔ جلدی بتا لڑکے کہ تو کون ہے، میرے پاس وقت کم ہے، ایسا نہ ہو کہ یہ گولی تیرے دماغ میں اتار دوں۔ دیکھیں آپ سچ پوچھتے ہیں تو میرا نام عارف ہے، میں اسی گاؤں ست پور کا رہنے والا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے اسے سارے واقعات بتا دیے۔ اس عرصے میں وہ بڑے غور سے مجھے دیکھتا رہا اور میں اس کی وردی پر حیران ہوتا رہا۔ اس وردی پر کوئی نشان نہیں تھا، وہ ہاکی وردی تھی۔ بھارتی سپاہی کی وردی سے اس کا رنگ بالکل مختلف تھا۔ جب میں اپنی بات کہہ چکا تو وہ بولا، تم بہت بہادر ہو لڑکے، میں تمہیں سلام کرتا ہوں عارف، تم نے شیر کا دل پایا ہے۔ میرا نام سنبل خان ہے، میں پاک فوج کا سپاہی ہوں۔ کل صبح ہی ادھر ست پور آیا تھا، آج کل چھٹی پر ہوں۔ ادھر میرا ایک دوست رہتا ہے بشیر، میں اسے ملنے آیا تھا۔ میرا کام لمبا بھی ہے اور کٹھن بھی۔ تم یہی وردی پہنے رہو، یہ وردی ہمارے بہت کام آ سکتی ہے۔ اب ہم دونوں مل کر کام کریں گے، آؤ میرے ساتھ۔ اس کی یہ بات سن کر میری جان میں جان آئی۔ اس نے میرے سارے جکڑ بند کھول دیے۔ میری عمر چھوٹی ہے خان صاحب، اور مجھے ڈر ہے کہ اگر میں ادھر گیا تو وہ کہیں مجھے پہچان نہ لیں کہ میں ان کا آدمی نہیں ہوں۔ ہم سوچ سمجھ کر کام کریں گے، تم آؤ، دیکھتے ہیں ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر دائیں طرف بڑھنے لگا۔ کچھ ہی دور اس کا بھاری بھرکم تھیلا رکھا تھا۔ سنبل خان نے اس میں سے مجھے 2 دستی بوم دیے اور بولا، میرے ساتھ آؤ۔ اس کھیت کے کنارے شیشم کے درختوں کے نیچے 2 ٹینک کھڑے ہیں۔ جب دوسری بار گولہ باری ہو رہی ہوگی تو تم آگے بڑھ کر ان ٹینکوں کے پاس چلے جانا۔ اس وردی میں تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا، وہ سب لوگ ادھر ادھر چھپے ہوئے ہوں گے گولہ باری سے بچنے کے لیے۔ ایسے میں موقع پا کر تم یہ دستی بوم ان ٹینکوں کے اندر پھینک سکو گے، ٹھیک ہے نا؟ مگر اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ وہ خبردار ہو جائیں گے اور ہمیں ڈھونڈ نکالیں گے۔ بڑا فائدہ ہوگا، ان کے 2 ٹینک بیکار ہو جائیں گے، ان میں
16-12 آدمی مارے جائیں گے، یہ سودا مہنگا نہیں رہے گا۔ مگر کیا ہم اسی طرح دشمن سے لڑیں گے؟ چھپ چھپ کر میں نے کہا۔ نہیں، ہماری فوج ان کو 3 طرف سے گھیرے میں لے رہی ہے، آج رات ان کا صفایا کر دیں گے ہم، مگر ہمیں اپنے حصے کا کام بھی تو کرنا ہے۔ وہ بولا، جیسے آپ کی مرضی، مگر یہ بوم چلتے کس طرح ہیں؟ میں نے حیران ہو کر پوچھا۔ ہاں، یہ بات میں تمہیں سکھا دیتا ہوں، یہ رہا بوم کا فیتا، ضرورت کے وقت اس کو یوں کھینچ لیتے ہیں دانتوں کے ساتھ، سمجھے؟ اور پھر تیزی سے اسے دشمن پر اچھال دیتے ہیں، یہ دوسری چیز سے ٹکراتے ہی پھٹ جاتا ہے۔ اس نے سارا معاملہ مجھے تفصیل کے ساتھ سمجھاتے ہوئے کہا، آؤ اب ہم کنارے کی طرف چلتے ہیں۔ وہ بولا، مگر خان صاحب ادھر گاؤں کی طرف اس کھیت میں ان کے کچھ ٹینک فصل میں گھسے کھڑے ہیں۔ میں نے کہا، اچھا، تمہیں کیسے علم ہوا؟ میں نے بہت قریب سے کھیت کے اندر ٹینک کی گڑگڑاہٹ سنی تھی۔ ہاں، اچھا تم آؤ تو صحیح، ہم پہلے اس درخت کے نیچے کھڑے ٹینکوں کا تو صفایا کر لیں۔ سنبل خان نے پرعزم لہجے میں کہا۔ کیا آپ نے پہلے ایک کوشش کی تھی؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، میں صبح 4 بجے یہاں پہنچا ہوں، ابھی تو گرد و پیش کا جائزہ ہی لیتا رہا ہوں۔ رات ہی رات میں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر علاقے میں کئی سرنگیں بچھا دی تھیں۔ دشمن کے ساتھ ٹینک ان سرنگوں کے پھٹنے سے تباہ ہو چکے ہیں۔ اچھا تو چلیں، میں تو سر دھڑ کی بازی لگاؤں گا، میں نے اپنا سینہ پھلا کر کہا۔ سنبل خان کو وہاں پا کر میرے حوصلے بہت بلند ہو گئے تھے اور میرے دل میں نیا ولولہ جوش مارنے لگا تھا۔ میں پہلے یہ سوچتا تھا کہ میں اکیلا کیا کر سکوں گا، دشمن نے تو قدم قدم پر قبضہ جما رکھا ہے، مگر اب مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ میں تو پہاڑ سے ٹکرا سکتا ہوں۔ ہم دونوں آدھ فرلانگ تک اکٹھے چلتے رہے اور پھر ایک جگہ سنبل خان نے اچانک مجھے روک لیا اور بولا، ٹھہرو، میرا خیال ہے ہوائی جہاز آ رہے ہیں۔ اس نے آسمان پر دور تک نظر دوڑاتے ہوئے کہا۔ اس کی سماعت بہت تیز تھی، مجھے تو طیاروں کی آواز بالکل سنائی نہ دیتی تھی، مگر نہیں، دوسرے ہی لمحے وہ آوازیں مجھے صاف سنائی دینے لگی تھیں اور پھر خوفناک رفتار سے پاک فضائیہ کے 6 طیارے شیروں کی طرح گراتے ہوئے فضا میں نمودار ہوئے۔ وہ پلک چھپکتے کی دیر میں ہمارے سروں پر آ پہنچے تھے اور پھر وہاں جو قیامت برپا ہوئی اس کا تو اندازہ ہی نہیں کیا جا سکتا۔ پاک فضائیہ کے 3 طیاروں نے وہاں ایسی خوفناک بمباری کی کہ زمین لرز اٹھی۔ 3 طیارے دائیں طرف نکل گئے تھے، وہ کسی اور محاذ پر دشمن پر موت بن کر چھپٹے تھے۔ وہ پلک چھپکتے میں اپنی کارروائی کے بعد نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ اچانک مجھے ست پور کی طرف مکئی کے کھیت میں سے دھوئیں کے بادل اٹھتے نظر آئے۔ وہاں کھڑے ٹینک بوموں کا نشانہ بن چکے تھے۔ اس دھوئیں کو ابھی ہم دیکھ ہی رہے تھے کہ ایک دم ہمیں کھیت میں 15-20 بھارتی سپاہی طیاروں سے بچنے کے لیے پناہ ڈھونڈتے آگے بڑھتے نظر آئے۔ وہ بے حد خوفزدہ دکھائی دیتے تھے۔ سنبل خان نے ایک دم مجھے لیٹ جانے کا اشارہ کیا اور پھر اس نے اپنی مشین گن کا رخ ان سپاہیوں کی طرف کر دیا۔ میں نے بھی اپنی ٹامی گن کو بائیں ہاتھ پر سنبھالا اور زمین پر لیٹ کر ان آگے بڑھتے ہوئے بھارتی سپاہیوں کو دیکھنے لگا۔ وہ بے تحاشا بھاگتے آ رہے تھے، اوپر سے طیارے ان پر گولیوں کی بارش برسا رہے تھے۔ ان سپاہیوں کو سامنے دیکھ کر میرا خون کھول اٹھا۔ میں نے کسی اور طرف دھیان دیے بغیر اچانک ان پر گولی چلا دی۔ اس کے ساتھ ہی سنبل خان نے مشین گن کا فائر کھول دیا۔ بھارتی سپاہی اس حملے کے لیے بالکل تیار نہ تھے۔ 2 منٹ کے مختصر سے عرصے میں نے اور سنبل خان نے 11 سپاہی ہلاک کر ڈالے۔ وہ کٹے شتیروں کی طرح دائیں بائیں گرتے چلے گئے کیونکہ ان کو کسی جگہ بھی اوٹ نہ مل سکی تھی۔ میرا اندازہ ہے کہ ان میں سے 7 سپاہی پاگلوں کی طرح دوڑ کر بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ پاک فضائیہ کے طیارے فضا میں پلٹ پلٹ کر بھارتی فوج کے مورچوں اور ٹینکوں کو نشانہ بنا رہے تھے۔ بھارتی سپاہیوں کو دم لینے کی مہلت نہیں مل رہی تھی۔ اچانک ہمیں بائیں ہاتھ شور سا سنائی دیا۔ بھارتی سپاہی اس طرف سے کھیت میں گھستے چلے آ رہے تھے اور طیاروں کی گولیوں سے بچنے کے لیے جھک کر چل رہے تھے۔ انہیں نہیں معلوم تھا کہ دوسری طرف سے کھیت میں داخل ہونے والے سپاہیوں پر کیا بیت چکی تھی، کیونکہ طیاروں کی بمباری اور گولیوں کی تڑتڑ اتنی تیز تھی کہ وہ ہماری گولیوں کی آواز سن ہی نہ سکے تھے۔ وہ تعداد میں 10 تھے۔ انہوں نے سروں پر لوہے کی ٹوپیاں پہن رکھی تھیں اور خوف ان کے چہروں سے نمایاں تھا۔ سنبل خان نے مجھے رخ بدلنے کا اشارہ کیا۔ طیارے ابھی تک فضا میں بکھرے ہوئے شیروں کی طرح گھرا رہے تھے اور ان کی بمباری سے دشمن کا شدید نقصان ہو چکا تھا۔ سنبل خان نے طیاروں کی اس لرزہ خیز گڑگڑاہٹ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ان پر گولی چلا دی۔ میں نے بھی اس موقع پر اپنی ٹامی گن سے خوب کام لیا۔ میرا خیال ہے کہ میں نے اس حلے میں 6 گولیاں چلائی تھیں۔ ہم نے ان 10 سپاہیوں میں سے کسی ایک کو بھی باہر نہ جانے دیا۔ سب کے سب وہیں ڈھیر ہو گئے، کیونکہ یہ بات ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھی کہ ان کا کوئی دشمن اس کھیت میں چھپا بیٹھا ہے۔ وہ تو یہی سمجھتے تھے کہ اس علاقے میں انہیں کسی بھی جگہ کسی نے للکارا نہیں تھا، اس لیے وہاں کسی قسم کا انہیں کوئی خطرہ نہیں تھا۔ مگر اب انہیں لینے کے دینے پڑ رہے تھے۔ آسمان پر پاک فضائیہ کے طیارے 20-25 منٹ تک دشمن کی صفوں میں موت بانٹتے رہے اور پھر وہ اچانک واپس چلے گئے۔ ہم نے دشمن کو وہاں اپنی موجودگی کا پتہ دے دیا تھا۔ اب وہاں ٹھہرنا کسی طور بھی مناسب نہیں تھا۔ میں نے کہا، خان صاحب، میں عصمت باجی کو لے آؤں، پھر یہاں سے نکل چلتے ہیں، اب یہیں ٹھہریں۔
नहीं, मैं इस खेत के बाएं किनारे तक पहुंच जाऊंगा, तुम उसे लेकर वहीं आ जाओ, वो बोला। मुझे मालूम था कि बाएं हाथ नहर बहती है और उसके किनारे तक सही सलामत पहुंचकर हम दुश्मन की सफ़ों से निकल सकते थे, क्योंकि उस नहर के दोनों किनारों पर हमारी फौज ने बड़े ज़बरदस्त मोर्चे कायम कर रखे थे और भारतीय फौज ने गर्चा शब खून मारा था, मगर मुझे यकीन था कि उसे उस नहर के किनारे पर कोई कामयाबी हासिल ना हो सकी होगी। मैं इस्मत बाजी को वहां से अपने साथ लेने के लिए दूसरी तरफ चल दिया। वो खेत बड़ा ही खौफनाक बन चुका था। वहाँ कई भारतीय सिपाहियों की लाशें पड़ी थी, वहाँ टैंक भी अंदर घुस आए थे और मेरे लिए कदम कदम पर खतरा बढ़ता जा रहा था। मैंने अगरचा तारा सिंह की वर्दी पहन रखी थी, उसकी पगड़ी भी मैंने सर पर जमा ली थी, फिर भी मैं तारा सिंह नहीं था, क्योंकि मेरे चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी। मेरा दिल बल्लियों उछल रहा था। मुझे हर लम्हे यही महसूस होता था कि कोई गोली अचानक मेरा सीना चीरती हुई गुजर जाएगी। इस्मत खेत के अन वस्त में थी, इसलिए मुझे उस तक पहुंचने के लिए कम से कम 2 फरलांग का फासला तय करना था। पाक फिजाइया के तैयारे वापस जा चुके थे और हर तरफ भारतीय सिपाहियों की आवाज़ें सुनाई दे रही थी। हर तरफ शोर मचा था। ओए, मैं कहता हूँ, इधर से हम पर गोली चली थी। इस खेत में दुश्मन छुपा बैठा है, मेरे बाएं हाथ किसी ने बुलंद आवाज़ से कहा। मैं नहीं मानता हरजिंद्र, हमारे सिपाही इन जहाज़ों ने मारे हैं, वही गोली चला रहे थे, दूसरे ने कहा। वो तेज़ी से आगे बढ़ रहे थे। मैंने दूसरी तरफ से निकलने के लिए कदम उठाया ही था कि अचानक वो मेरे सामने आ पहुंचे। एक लहजा के लिए मैं तो सुन्न होकर रह गया। मेरी जिंदगी का बदतरीन लम्हा करीब आ पहुंचा था। राइफल मेरे दाएं हाथ में थी। ओए काका, ज़रा संभल के चल, उधर दुश्मन के आदमी छुपे हुए हैं। कहाँ तक हो आया तू? एक ऊंचे लंबे भारी भरकम सिख सिपाही ने मेरी तरफ ज़्यादा तवज्जो दिए बगैर कहा। उसने सिर्फ एक नज़र मुझे देखा था और फिर वो चोर ऐसी एहतियात से इधर उधर देखने लगा था। हरजिंद्र सैया, उधर चल, ये देख, ये पाँव के निशान, उसके साथी ने कहा। देखा ठाकुर, मैं ना कहता था, पर तू निरा बुद्धू का आवा है, मेरी बात मानता ही ना था। चल इधर। ओए काका, तू बाहर निकल जा, तेरा कोई मगज ही ना खोल दे। क्या छोकरे भर्ती करके भेजे हैं इस शास्त्री ने? हरजिंदर सिंह ने कहा। इधर हमारे साथ ही चलो। काका, क्या नाम है तेरा? तो इधर सिट्टे तोड़ने आया था? राइफल सीधी तरह तान कर रख। ठाकुर सिंह ने मुझे अपने पीछे आने का इशारा किया। मेरी जान में जान आई। उन्होंने मुझे पहचाना नहीं था। मैं उनके साथ चल दिया। अब किसी और तरफ जाना बेकार था। वो सिपाही तादाद में 4 थे, जिनमें से 2 का नाम मुझे मालूम हो चुका था। वो कोई 10 कदम आगे जाकर बाएं हाथ मुड़े। जमीन पर किसी आदमी के पांव के निशान नजर आ रहे थे। मकई के खेत में अभी तक नमी बाकी थी। कुछ रोज पहले जो पानी वहां दिया गया था वो अभी तक खुश्क ना हुआ था। वो छोटे छोटे पांव थे और चलने वाला पांव से नंगा मालूम होता था। पांव के निशान गांव की तरफ चल रहे थे। हरजिंदर सिंह सबसे आगे था। उसने राइफल तान रखी थी और वह शिकारी कुत्ते की तरह इधर उधर सूंघता हुआ आगे बढ़ रहा था। वो देखो, अरे ये तो कोई औरत है। हरजिंदर सिंह ने अचानक एक जगह रुकते हुए कहा। पकड़ो इस बदबख्त को, ये इसी गांव की मालूम होती है। ठाकुर सिंह बोला। सामने मकई के ऊंचे ऊंचे पौधों की चिलमन में से इस्मत का पीला जर्द चेहरा नजर आ रहा था। उसने बच्चे के मुंह में दुपट्टा ठूस रखा था और बच्चा बुरी तरह तड़प रहा था। इस्मत ने जूं ही उन सिपाहियों को देखा तो वो एक भयानक चीख मारकर वहां से उठ भागी, मगर तीसरे ही कदम पर वो तेवरा कर गिरी। उसका पांव पौधों में उलझ गया था। बच्चा उसके हाथ से गिरकर दूर जा पड़ा। वो चीखती हुई उस बच्चे तक खिसटती चली गई। इतने में हरजिंदर सिंह उसके सर पर जा पहुंचा। इस्मत ने खौफ से थरथर कांपते हुए अपने बच्चे को दोनों बाहों में समेट लिया। कौन है तू? हरजिंदर सिंह ने कड़क कर पूछा। कोई भी नहीं वीर जी, मैं कोई भी नहीं, इस्मत ने पागलों की तरह उन्हें देखते हुए कहा। वो खौफ से सहमी सिमटी बच्चे को अपनी बाहों में छुपाने की कोशिश कर रही थी। तू कोई भी नहीं है? वाह मिस नोबॉडी, चल उठ, उधर बाहर चल। ठाकुर ने उसे बंदूक के दस्ते से एक कचूका देते हुए कहा। मैं उन सब के पीछे खड़ा था और नहीं चाहता था कि इस्मत मेरा चेहरा देख सके। ऐन मुमकिन था वो मुझे पहचान लेती। मैंने कोई नकाब तो नहीं ओढ़ रखा था। ओए, इससे पूछ, और यहाँ कौन छुपा है? पूछो इससे, हरजिंदर ने कहा। बीबी, इधर खेत में और कौन कौन छुपा है? सच सच बता दे, वरना तेरा बलूंगड़ा मैं तेरे सामने मार दूंगा। ठाकुर ने अचानक इस्मत के बच्चे को उसकी बाहों से नोचते हुए कहा और अपनी संगीन उसने बच्चे की पसली से लगा दी। नहीं नहीं, खुदा के लिए मेरे बच्चे को छोड़ दो, मुझे नहीं पता और यहाँ कौन छुपा है। मैंने किसी को नहीं देखा। तुम झूठ बोलती हो, सच बताओ, सतपुर के कितने आदमी यहाँ हैं और पाकिस्तानी फौज के सिपाही कहाँ हैं? ये कहकर ठाकुर ने बच्चे को सर से ऊपर उठाकर अपनी संगीन उसके नीचे लहराई। नहीं नहीं, खुदा के लिए मेरे बच्चे को छोड़ दो। मैंने यहाँ अपने गांव का सिर्फ एक लड़का देखा था, उसका नाम आरिफ है। वो काफ़ी देर से दूसरी तरफ गया है। उसने अपने बिलखते हुए बच्चे की तरफ पागलों की तरह हाथ बढ़ाते हुए कहा। ओए काका, चल इसे बाहर कप्तान साहब के पास पहुंचा दे, हम अभी आते हैं। इधर से सीधा निकल जा, हरजिंदर ने कहा। ज़रा ध्यान रखना इसका, कहीं भागी ना जाए।
اس سے ابھی ادھر انگوری باغ پہنچانا ہوگا، ٹھاکر نے مجھے بڑے غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اچانک اس کی نظریں میرے چہرے پر جم کر رہ گئیں۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ میں ان کی کسی بھی بات کا ٹھیک سے جواب کیوں نہیں دیتا اور ان سے آنکھ ملا کر بات کیوں نہیں کرتا، میرے چہرے کا رنگ بار بار کیوں بدلتا ہے۔ اوئے ہرجندر سیاں، دیکھ تو ذرا یہ رنگ روٹ کہاں سے آیا ہے، میں نے تو اسے آج ہی دیکھا ہے۔ دیکھا کیوں نہیں؟ میرا نام تارا سنگھ ہے، راکھی بٹالین میں میرا نمبر 798657 ہے۔ میں علی پور کا رہنے والا ہوں، بٹالہ کے قریب ہے میرا گاؤں۔ تمہیں میں نے نرنجن کے ساتھ دیکھا ہے، اس کے دوست نہیں ہو تم؟ میں نے ایک دم اس پر برستے ہوئے کہا۔ ٹھاکر میری بات سن کر سکڑنے لگا۔ اسے محسوس ہوا کہ اس نے مجھ پر شک کر کے سخت غلطی کی ہے۔ تو بھی نرا بدھو کا آوائی ہے ٹھاکر، اسے میں جانتا ہوں، میں نے اسے ننگل کوٹی کی چھاؤنی میں دیکھا تھا۔ وہ گردھاری کا ہے میرے یار، ہرجندر نے میری بات پر خوش ہو کر کہا۔ وہ بھی میرے ساتھ ہی آیا ہے، ہماری پوری بٹالین ادھر آئی ہے، میں نے بڑے زور و شور سے جھوٹ بولتے ہوئے کہا۔ پھر تو صوبیدار پریم چند نے نہیں ستایا تھا گردھاری کو؟ ہرجندر نے کہا۔ وہ مجھے اپنے جاننے والے گردھاری کا دوست سمجھ بیٹھا تھا۔ نہیں جی، پریم چند تو اب میرا بھی دوست بن چکا ہے، بڑا خیال رکھتا ہے وہ ہمارا۔ عصمت پھڑی پھڑی نظروں سے کبھی مجھے دیکھتی، کبھی میری وردی کو، کبھی میری آواز پر غور کرتی اور کبھی پگڑی پر، مگر اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آتا تھا۔ چل مائی، دفعہ ہو جا ادھر باہر، تیرا قیمہ کتر دوں گا، چل اٹھا اپنے اس پلے کو۔ میں نے ایک دم عصمت کو کندھے سے پکڑ کر پورے زور سے ہلاتے ہوئے بڑے غصے سے کہا۔ بچے کو اس نے گود میں ڈال رکھا تھا اور اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے۔ وہ لرزتی ہوئی اٹھی اور بچے کو کندھے سے لگا کر میرے آگے چل دی۔ یار ذرا دھیان سے لے جانا اسے، بچے والی ہے، مجھے تو بڑا ترس آتا ہے اس پر۔ تیسرے سپاہی نے اچانک میرے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ اوئے ہری چند، تو چگند کا چگند ہی رہا، اپنی پتنی یاد آ گئی ہوگی تجھے؟ ہاں، چل ادھر دیکھتے ہیں تیرا کیا علاج ہو سکتا ہے۔ تجھے تو کسی اسپتال میں نرس ہونا چاہیے تھا، ٹھاکر سنگھ نے اس سپاہی کو اپنی طرف گھسیٹتے ہوئے کہا۔ میرے متعلق جو شک اس کے دل میں ابھرا تھا وہ ختم ہو چکا تھا۔ میں عصمت کو اپنے ساتھ لے کر دوسری طرف چل دیا اور وہ چاروں آگے بڑھ گئے۔ 30-40 قدم آگے بڑھ کر میں نے عصمت کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ روتی کیوں ہو میری بہن، میں ابھی زندہ ہوں، تیرا بھائی ابھی تیرے ساتھ ہے۔ وہ ایک دم یوں رکی جیسے اسے بجلی کا جھٹکا لگا ہو۔ وہ پڑی پڑی نظروں سے مجھے دیکھ کر بولی، کیا مطلب تیرا میرے ویر؟ میں تیرا ویر عارف ہوں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا تو عارف ہے؟ مجھے شک تو پڑتا تھا پر یقین نہیں آتا تھا کہ تو عارف بھی ہو سکتا ہے، تیری یہ وردی، یہ پگڑی تو سکھوں ایسی ہے۔ آہستہ بولو باجی، دشمن چاروں طرف پھیلا ہوا ہے، میں نے اسے خاموش کرتے ہوئے کہا۔ اب کیا کریں گے ہم؟ وہ بولی۔ اللہ حافظ ہے، جو ہوگا دیکھا جائے گا، ہم کسی طرح یہاں سے نکل سکے تو سمجھو کہ زندہ بچ جائیں گے، میں نے کہا۔ مگر وہ تو ہر طرف مورچے لگا کر بیٹھ چکے ہیں، عصمت نے کہا۔ ان کو وہاں سے اٹھانے والے بھی آ رہے ہیں، بے فکر رہو، پاک فوج راتوں رات ان کا صفایا کر دے گی، میں نے کہا۔ مجھے یقین تھا کہ ہماری فوج اس علاقے کو 3 طرف سے گھیرے میں لے لیا ہوگا۔ جنگ میں ایسا تو ہوتا ہے، کہیں دشمن کو آگے بڑھنے کا موقع دیا جاتا ہے تاکہ اس کو اچھی طرح نرگے میں لے کر پیس دیا جائے، اور اس علاقے میں یہی کچھ ہو رہا تھا۔ ہم چلتے چلتے بہت آگے نکل گئے۔ اچانک مجھے محسوس ہوا کہ ہم تو کھیت کے دوسرے کنارے تک جا پہنچے ہیں۔ یہ بڑی خطرناک بات تھی، میں تو اپنی وردی کی وجہ سے دشمنوں میں کھل مل سکتا تھا، مگر عصمت کو ان کے پنجے سے بچانا کسی طرح بھی ممکن نہیں تھا۔ میں نے کہا، ہم تو کنارے پر آ پہنچے ہیں، مگر خیر تم میرے ساتھ آؤ، مجھے ایک ترکیب سوجی ہے۔ میں نے عصمت کو سمجھایا کہ وہ اس حال میں میرے آگے ڈرتی ڈرتی چلے گی کہ میں نے سنگین اس پر تان رکھی ہوگی۔ اس طرح میں بھارتی فوج کے بیچ میں سے گزر کر اسے ادھر انگوری باغ کی طرف لے جاؤں گا۔ پھر جو ہی موقع ملا ہم باغ کی دوسری طرف کھڑے کماد میں گھس کر آگے نکل کر ندی کے پاس جا پہنچیں گے۔ عصمت مان گئی، وہ بیچاری اور کر بھی کیا سکتی تھی۔ میں نے کہا اگر میں راستے میں اسے سخت سست کہوں اور دوسروں کو دکھانے کے لیے اسے بندوق کا دستہ بھی ماروں تو وہ برا نہ مانے، کیونکہ وقت ہی ایسا پڑا ہے کہ ہمیں یہ ناٹک رچانا ہی پڑے گا۔ یہ منصوبہ بنا کر ہم مکئی کے کھیت کے کنارے جا پہنچے اور پھر میں نے عصمت کو اپنے آگے آگے قیدی کی طرح چلنے کا مشورہ دیا۔ ہم مکئی کے کھیت سے نکلے تو ہمیں محسوس ہوا جیسے سینکڑوں آنکھیں ہم پر جم کر رہ گئی ہیں۔ سامنے شیشم کے گھنے جھنڈ تلے 3 ٹینک کھڑے تھے۔ اس سے پرے ست پور کا قبرستان تھا، وہاں بھارتی سپاہیوں نے اونچی اونچی جھاڑیوں کے درمیان میں اپنی گاڑیاں کھڑی کر رکھی تھیں۔ ان گاڑیوں کو تیاروں کی نظر سے بچانے کے لیے ان پر خاکستری رنگ کے جال ڈال دیے گئے تھے۔ ان گاڑیوں سے ذرا پرے چھوٹی چھوٹی توپ بردار گاڑیاں تھیں، ان پر طیارہ شکن توپیں لگی تھیں اور وہ بھارتی سپاہی کئی جگہوں پر مورچے کھودنے میں مصروف تھے۔ مکئی کے کھیت کے ساتھ ساتھ بھی کئی سپاہی مورچے کھود کر ان میں بیٹھ چکے تھے۔ معلوم یہ ہوتا تھا کہ وہ وہاں جم کر لڑنے کی تیاریاں کر رہے تھے۔ میں نے عصمت کو اپنے آگے سنگین کی نوک پر رکھ لیا تھا۔ وہ گرتی پڑتی لرزتی کانپتی چلتی رہی۔
بھارتی سپاہی چاروں طرف سے ہمیں دیکھ رہے تھے۔ میں نے جان بوجھ کر عصمت کو شیشم کے جھنڈ سے دور دور رکھا، مگر جب میں ٹینکوں کے سامنے سے گزرنے لگا تو اچانک ایک کڑکتی ہوئی آواز نے مجھے روک دیا۔ ٹھہرو، اس کی تلاشی بھی لی ہے تم نے؟ ایک بھاری بھرکم آواز مجھے اپنی طرف بڑھتی سنائی دی۔ ایک اونچا لمبا سکھ جوان میری طرف لپکا چلا آ رہا تھا۔ اس کے پیچھے 3-4 سپاہی اور بھی دوڑے آئے اور آتے ہی انہوں نے عصمت کے گرد گھیرا ڈال لیا۔ میں اسے انگوری باغ کے پاس کیمپ میں لے جا رہا ہوں، یہ کھیت میں چھپی ہوئی تھی، اس کے پاس سے کوئی چیز برآمد نہیں ہوئی، میں نے بڑی سنجیدگی سے کہا اور تن کر کھڑا رہا، کیونکہ وہ اونچا لمبا سکھ جوان کوئی افسر معلوم ہوتا تھا۔ بالکل بھوتنی نظر آتی ہے، لے جاؤ اسے۔ ٹھیک ہے، کیمپ میں پہنچا دو، وہ سکھ نے کہا، اور میں نے بندوق کا دستہ عصمت کی کمر میں مارتے ہوئے بڑے رعب سے کہا، چلو تیز چلو، اس پلے کو کندھے پر اٹھاؤ۔ اور عصمت چل دی، بالکل قیدی کسی حالت میں میرے آگے آگے چلنے لگی۔ وہ تمام سپاہی ٹینکوں کی طرف واپس چلے گئے۔ وہاں سے انگوری باغ کا فاصلہ 2 میل سے کسی طرح کم نہ تھا۔ راستے میں ہمارا گاؤں بھی پڑتا تھا اور اب ہم کھیتوں سے نکل کر ایک پگڈنڈی پر ہو لیے تھے۔ اس پگڈنڈی کے دونوں طرف جگہ جگہ بھارتی سپاہی ٹولیوں میں پھر رہے تھے۔ کوئی ٹیلی فون کے تار بچھا رہا تھا، کوئی مورچہ کھود رہا تھا، کوئی مشین گن سامنے رکھ کر یوں بیٹھا تھا جیسے وہ سامنے آنے والی ہر شے کو بھون کر رکھ دے گا، مگر ان سب کے چہروں پر عجیب سا خوف طاری تھا۔ میں نے ان میں سے کسی کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں دیکھی۔ وہ ٹھہر ٹھہر کر چونک اٹھتے تھے اور بار بار آسمان کی طرف دیکھتے تھے، جیسے انہیں ڈر ہو کہ ابھی آسمان سے بجلی ان پر آ گرے گی۔ ایک جگہ میں نے لاشوں کا ایک بہت بڑا ڈھیر دیکھا۔ اس ڈھیر میں 20-22 لاشیں تو ضرور ہوں گی۔ وہ بھارتی سپاہیوں کی لاشیں تھیں۔ وہ سب پاک فضائیہ کے حملے میں ہلاک ہوئے تھے اور اب وہ لوگ ان لاشوں کو ایک ٹرک میں لاد کر پیچھے بھیجنے کی تیاریاں کر رہے تھے۔ میں اسی طرح عصمت پر سنگین تان کر آگے بڑھتا رہا۔ اب ہم اپنے گاؤں کے سامنے سے گزر رہے تھے۔ وہ گاؤں ویرانی کا ہولناک منظر پیش کر رہا تھا۔ وہ گلیاں، وہ چوپال، وہ برگد جس کی گھنی چھاؤں تلے کہے بکھیرتے رہتے تھے، اب بالکل سنسان ہو چکے تھے۔ ست پور کے سارے مکین وہاں سے جا چکے تھے، کچھ قیدی بن گئے تھے اور کچھ شہید ہو چکے تھے۔ وہ ایسا دلدوز منظر تھا کہ اس طرف مجھ سے دیکھا نہ جاتا تھا۔ بھارت نے مسلمانوں سے اپنی دشمنی کا بدترین مظاہرہ کر دیا تھا۔ اس نے رات کے اندھیرے میں بزدل بھیڑیے کی طرح چھپ کر ہم پر اس طرح حملہ کیا تھا کہ ہم سنبھل بھی نہ سکے تھے۔ میرے دل میں اس کمینے دشمن سے انتقام کے شعلے اس طرح بھڑک رہے تھے کہ جی چاہتا تھا کہ میں ان سب کے پر خدشے اڑا دوں، ایک ایک کی گردن کاٹ کر ڈال دوں اور انہیں ایسا سبق سکھاؤں کہ وہ پھر کبھی پاکستان کی سرحد کی طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے۔ عصمت نے راستے میں مجھ سے کوئی بات نہ کی۔ وہ بے حد سہمی ہوئی تھی، اسے ہر طرف موت ناشتی نظر آتی تھی۔ بھارتی توپوں کے دھیانے اسے اپنی ہی طرف کھلے معلوم ہوتے تھے۔ پھر بھی جب اسے یاد آتا تھا کہ اس پر جو سنگین تنی ہے وہ کسی دشمن کی سنگین نہیں ہے بلکہ یہ اس کا اپنا بھائی ہے جو اس کی حفاظت کر رہا ہے، تو وہ ایک لہجے کے لیے بچے کو تبکاتی ہوئی میری طرف دیکھ لیتی تھی۔ میں چاہتا تو سیدھی راہ سے چاول کے کھیت میں سے گزر کر انگوری باغ کے جنوب میں پہنچ سکتا تھا، مگر میں عصمت کو تو قیدی نہیں بنانا چاہتا تھا۔ جب میں چاول کے کھیت کے کنارے پہنچا تو وہاں ایک مورچے میں بیٹھے تو سکھ سپاہی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ایک بولا، سورمے، اسے ادھر کنارے کنارے لے جا، کیمپ میں لے جانا چاہتا ہے نا اسے؟ جی ہاں، یہ بہتر رہے گا، ادھر کھیت میں تو گھٹنے گھٹنے پانی کھڑا ہے، میں نے کہا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے بڑی بدتمیزی سے عصمت کی کمر میں بندوق کا دستہ چوڑے رخ سے دے مارا اور کہا، ادھر چل بی بی، تو نے کیا مصیبت ڈال دی ہے مجھے؟ ادھر مکئی کے کھیت میں چھپی بیٹھی تھی، ایک گولی ٹھنڈی کر دیتی تو جان چھوٹ جاتی۔ میں نے ان سپاہیوں کو سناتے ہوئے بلند آواز سے کہا، لے جا ادھر، کسی کی روٹیاں ہی پکایا کرے گی، کام آئے گی یہ، اس سپاہی نے کہا۔ میں عصمت کو لے کر دوسری طرف چل دیا۔ اس سپاہی کی بات کا میں کیا جواب دیتا، میرا خون کھول کر رہ گیا تھا۔ وہ کھیت کوئی فرلانگ بھر لمبا تو تھا ہی، گاؤں میں استعمال ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے کھیت لمبے ہو چکے تھے۔ لوگوں کی دور دور بکھری ہوئی زمینیں یکجا کر کے ان کے بڑے بڑے کھیت بنا دیے گئے تھے اور اس کھیت کے مالک نے اس موسم میں وہاں چاول بو رکھے تھے۔ جب ہم اس کھیت کے دوسرے کنارے پر پہنچے تو اچانک آسمان پر زبردست گڑ گڑاہٹ سنائی دینے لگی اور آنن فانن پاک فضائیہ کے طیارے ہمارے سر پر آ پہنچے۔ وہ تعداد میں 3 تھے۔ ان طیاروں نے نیچے جھک جھک کر کچھ خوفناک انداز سے بمباری کی کہ زمین دہل گئی۔ شیشم کے جھنڈ تلے کھڑے ٹینک ادھڑ کر رہ گئے۔ وہاں 500 پاؤنڈ کے 2 بم پھٹے تھے اور وہاں ایسا دھواں پھیلا تھا کہ درخت دکھائی نہ دیتے تھے۔ وہ طیارے لپک کر، چھپٹ کر، الٹ کر، پلٹ کر، بل کھا کھا کر واپس آتے رہے اور میرے دیکھتے دیکھتے 15 منٹ کے عرصے میں ان طیاروں نے وہاں قیامت برپا کر دی۔ 15 منٹ کی شدید بمباری کے بعد وہ طیارے اسٹرفنگ کرنے لگے۔ وہ می کی طرح گولیاں برساتے ادھر سے ادھر گزرنے لگے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ طیارے انگوری باغ کے جنوبی حصے کو بچا رہے تھے۔ اس کونے میں انہوں نے نہ کوئی گولی چلائی، نہ کوئی بم گرایا۔ میں سمجھ گیا اس میدان میں جمع ست پور کے لوگ ان طیاروں کی نظر میں ہیں۔ اس بمباری کے ہنگامے میں کسی کو ہوش نہ رہا کہ وہ کہاں ہے۔
चारों तरफ धुएं और गर्दो गुबार की चादरें तन चुकी थीं। इस अफरा तफरी से फायदा उठाते हुए मैं इस्मत को लेकर सामने के कमाद के खेत में जा घुसा। इस्मत का रंग जर्द हो रहा था, वो बुरी तरह लरस रही थी और उसका बच्चा सहम कर उसके सीने से चिमटा हुआ था। जब हम कमाद में काफी अंदर जा घुसे तो इस्मत बोली, अब क्या होगा आरिफ, अब हम किधर जाएंगे? फिक्र ना करो बाजी, कुछ ना कुछ होकर रहेगा। परेशान होने से कुछ नहीं बनता। मुझे नहीं मालूम कि इधर शुमाल की तरफ दुश्मन कहाँ तक फैला हुआ है, मगर हमें कोशिश जरूर करनी चाहिए। ये कहकर मैं उसे अपने साथ लेकर उस कमाद के अंदर ही अंदर आगे बढ़ने लगा। वो कमाद बहुत दूर तक कोई आध मुरब्बा मील रकबे में फैला हुआ था और उसके आगे नदी थी। वो बहुत घना खेत था। गन्ने 6-6 हाथ ऊपर हो चुके थे। उन गन्नों के पत्ते इतने तेज थे कि तलवार की तरह बदन काट रहे थे। उनकी काट से अपने मासूम बच्चे को बचाती हुई इस्मत ज्यों त्यों करके आगे बढ़ती रही। अचानक मुझे कुछ ही फासले पर खुसर फुसर की आवाजें सुनाई देने लगीं। यूं मालूम होता था कि खेत में हम अकेले नहीं हैं, कुछ और लोग भी वहां मौजूद हैं। ये बड़ा खौफनाक लम्हा था। अगर वो भारतीय सिपाही हैं तो फिर मुझे और इस्मत को मरने के लिए तैयार हो जाना चाहिए, क्योंकि मैं किसी तरह भी अपनी सफाई पेश न कर सकता था। वो सारी बात समझ जाएंगे। खुदा ही जानता है कि मुझे इस बदनसीब औरत के साथ देकर वो लोग क्या समझे और क्या करें। मैंने अपनी राइफल तान ली और इस्मत से कहा कि वो वहीं रुक जाए। वो खौफजदा होकर कई कदम पीछे चली गई। अब मैं पूरी एहतियात से एक एक कदम फूक फूक कर धरता हुआ आगे बढ़ने लगा। खुसर पुसर की आवाज़ें एकदम बंद हो गईं। उन लोगों ने खेत में मेरे कदमों की सरर सरर की आवाज़ों को सुन लिया था। खुश्क घास फूस और गन्ने के खुश्क पत्ते मेरे पांव तले चरचरा रहे थे। अचानक मुझे एक आदमी के नंगे पांव और टांगे नजर आईं। वो आदमी मेरे सामने भागकर दूसरी तरफ निकल रहा था। ठहर जाओ, मैंने बड़े गुस्से से कहा, वरना गोली मार दूंगा। उस आदमी के पांव वहीं रुक गए। उसका धड़ गन्ने के पौधों और पत्तों के पीछे छुपा था। मैं उछलकर उसके बिल्कुल करीब जा पहुंचा और अपनी संगीन उसकी कमर के साथ लगा दी। वो आदमी बड़े हौसले से खड़ा रहा। उसने चादर ओढ़ रखी थी और मुंह उसका दूसरी तरफ था। कौन हो तुम? मैंने पूछा। मेरी ये बात सुनकर उसने चादर मुंह से हटाकर मेरी तरफ देखा। उफ मेरे अल्लाह! मेरे सामने बाबा कादिर बख्श खड़ा था, हमारे गांव का सबसे ज्यादा उम्र रसीदा आदमी। उसकी सफ़ेद दाढ़ी उसके चेहरे पर नूर बनकर चमकती थी। वो 5 वक्त का नमाजी था और हर शख्स उसकी बेहद इज्जत करता था। उसने जब मुझे देखा तो मुझे महसूस हुआ कि उसकी आंखों में खून उतरा हुआ था। मैं डरा कि वो कहीं पलटकर मुझ पर हमला न कर दे, क्योंकि उसकी चादर के एक उठे हुए कोने में से एक चमकता हुआ खंजर देख लिया था। ओहो बाबा कादिर बख्श आप? मैंने बेसख्ता कहा। अपना नाम मेरे मुंह से सुनकर बाबा कादिर बख्श ने एकदम पूरी तरह पलटकर मुझे देखा। वो मुझे पहचान न सके थे। हैरत के मारे उनकी आंखें फैलती जा रही थीं। अपना खंजर उन्होंने अब बिल्कुल नंगा कर लिया था और उसके दस्ते पर उनकी गिरफ्त अभी तक बेहद मजबूत थी। आपने मुझे पहचाना नहीं बाबा? मैं आरिफ हूँ। आरिफ? तुम आरिफ हो? फैज अली के लड़के आरिफ। वो हैरानी में डूबे हुए थे। हाँ बाबा जी, मैं आरिफ ही हूँ। मैंने उनका हाथ पकड़कर चूमते हुए कहा। उनका हाथ चूम लेना गांव के लोग बड़ी सादत की बात समझते थे। मगर तुम, ये वर्दी, ये मैं क्या देख रहा हूँ? वो ज़मीन पर बैठते हुए बोले। तब मैंने उन्हें वो तमाम वाक़यात बताए जिनसे मैं 2-4 हो चुका था। मेरी बात सुनकर वो बोले, सद आफरीन है तुझ पर बेटे, सद आफरीन है। तूने एक बहन को बचाकर सारे गांव पर बहुत बड़ा एहसान किया है। रात जब भारतीय फौज ने गांव पर हमला किया तो मैं सहन में चारपाई पर बैठा हुक्का पी रहा था। अचानक चारों तरफ तड़ तड़ गोलियां चलती सुनाई दी। हर तरफ हाहाकार मची थी। मैं बदहवास होकर जिस हाल में बैठा था उसी हाल में बाहर निकल आया। गली में लोगों ने भीड़ कर रखी थी। वो भेड़ बकरियों की तरह इधर उधर भाग रहे थे। मैं भी भीड़ में से गिरता पड़ता बाहर निकल आया। मेरे लड़के भी मेरे पीछे थे और मेरी बहू भी। मुझे नहीं मालूम कि अंधेरे में वो किस तरफ निकले और मैं किस तरफ निकला। जिधर जिसका सींग समाया निकल गया था। मैं भी बाग में से होता हुआ इस खेत में आ घुसा। यहाँ नज़ीर और नसीर भी छुपे बैठे हैं। वो भी यहाँ से भागे हैं। तुम्हारी वर्दी देखकर हम यही समझे थे कि तुम अकेले नहीं हो और भी भारतीय सिपाही तुम्हारे साथ होंगे। वो दोनों कहाँ हैं अब? मैंने पूछा। वो ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे, मैं उन्हें आवाज़ देता हूँ। ये कहकर उन्होंने मुंह में 2 उंगलियां डालकर कुछ ऐसी आवाज़ निकाली जिससे यही मालूम होता था कि तीतर बोल रहा है। बाबा कादिर बख्श 3-4 परिंदों की आवाज़ों की तो हुबहू नकल कर सकते थे। जब वो जवान थे तो परिंदों का शिकार उनका महबूब तरीन मशगला था। उस आवाज़ को फिजा में बुलंद हुए अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि नसीर और नज़ीर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए हमारी तरफ आ गए, मगर मुझे और मेरी वर्दी देखकर वो कुछ फासले पर रुक गए। तब बाबा ने उन्हें सरगोशी के अंदाज में कहा, आगे आ जाओ बेटा, ये तो अपना आरिफ है, फैज़ अली का लड़का आरिफ। इसने तो बड़ी मर्दानगी दिखाई है। उनकी ये बात सुनकर वो दोनों लड़के लपक कर हमारे करीब आ पहुंचे। नसीर ने बड़ी मोहब्बत से अपनी बाहों में ले लिया। उसकी आंखें भर आई थीं। उसे यकीन नहीं आता था कि हम जिंदा हैं और दुश्मन की वर्दी में उसके सामने आरिफ ही खड़ा है।
وہ FA میں پڑھ رہا تھا اور اس کی عمر یہی کوئی 16 سال ہوگی۔ اس کا چھوٹا بھائی نذیر اسے 4 سال چھوٹا تھا۔ وہ بہت ہی گھبرایا ہوا تھا اور خوف کی وجہ سے اس کا چہرہ زرد ہو رہا تھا۔ اسے بھی میں نے سینے سے کھینچ لیا۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ لوگ مجھے اپنے سے عمر میں کہیں بڑا سمجھ رہے تھے۔ جاؤ ادھر عصمت باجی کھڑی ہے، اسے ادھر بلا لاؤ، میں نے نذیر سے کہا۔ اچھا وہ کہاں ہے؟ وہ حیران ہو کر بولا۔ بس تھوڑی دور بیٹھی ہوں گی، انہیں ڈرا نہ دینا۔ نذیر میری یہ بات سنتے ہی بابا قادر بخش سے خنجر لے کر آگے بڑھ گیا۔ خنجر ہاتھ میں پکڑ کر اسے اطمینان سا ہو گیا تھا۔ یہ خنجر تو میں ہر وقت ساتھ ہی رکھا کرتا ہوں بیٹے، یہ سنت ہے۔ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ مسلمان کو ہر وقت اپنے پاس ہتھیار ضرور رکھنا چاہیے۔ بابا قادر بخش نے بڑے مطمئن لہجے میں کہا۔ ہاں بابا جی، ہتھیار کے بغیر تو کوئی کام نہیں چلتا، مگر آپ پاؤں سے ننگے کیوں ہیں؟ میرے جوتے تو اس افراتفری میں کہیں صحن میں ہی رہ گئے تھے، بابا نے کہا۔ یار اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نصیر نے پوچھا۔ میری اپنی سمجھ میں کچھ نہیں آتا، پتہ نہیں ادھر ندی کی طرف دشمن کہاں تک پھیلا ہوا ہے، میں نے کہا۔ ہمیں جس طرح بھی ہو سکے اپنی جان بچانی چاہیے۔ نصیر نے کہا۔ نہیں، میرا بھی پہلے یہی خیال تھا کہ اپنی جان بچا لینا ہی بہادری ہے، مگر اب میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ ادھر مکئی کے کھیت میں، جیسا کہ میں بابا جی کو بتا چکا ہوں، سنبل خان بھی بیٹھا ہے۔ وہ پاک فوج کا بڑا تجربے کار کمانڈر سپاہی ہے۔ اس کے گاؤں کا نام پٹیال ہے۔ اس نے کافی ہتھیار بھی جمع کر لیے ہیں، دستی بوم بھی اس کے پاس موجود ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر ہم ذرا سوچ سمجھ کر کام کریں تو ہم دشمن کو تباہ کر سکتے ہیں۔ اس وردی میں ایسا کام کر سکتا ہوں کہ دشمن پناہ مانگ جائے۔ یہی تو میں چاہتا ہوں یار، تجھے تو وردی بھی مل گئی اور ہتھیار بھی، مگر میں کیا کروں؟ حالانکہ میں ہر قسم کی رائفل چلا سکتا ہوں، کالج میں میں نے فوجی تربیت بھی حاصل کی تھی، نصیر نے کہا۔ اتنے میں عصمت باجی کو لے کر نذیر واپس آ گیا۔ اپنے گاؤں کے 3-4 آدمیوں کو وہاں دیکھ کر عصمت کا چہرہ کھل اٹھا تھا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ دوبارہ زندہ ہو گئی ہو۔ اگر ہم سوچنے بیٹھتے تو ہم پر ایسی قیامت بیت چکی تھی جس کا اندازہ ہی نہیں کیا جا سکتا، مگر جنگ میں ایسا تو ہوتا ہی ہے۔ دشمن سے ہمیں پھولوں کے ہاروں کی تو امید نہیں رکھنی چاہیے۔ ضرورت تو اس بات کی تھی کہ ہم اپنے حوصلے بلند رکھتے، ہمت نہ ہارتے، اور جہاں جہاں جو کوئی بھی موجود تھا دشمن کے خلاف سینہ سپر ہو جاتا۔ اب وہاں سے بھاگ کر اپنی جان بچا لینے کا کوئی سوال ہی پیدا نہ ہوتا تھا۔ ہمیں اب یا تو دشمن کو وہاں سے نکالنا تھا یا پھر وہیں شہید ہو جانا تھا، کوئی اور راستہ ہمارے لیے باقی نہیں رہ گیا تھا۔ بابا جی، آپ تو عصمت باجی اور اس نذیر کو لے کر اس کھیت میں اور آگے اندر کی طرف چلے جائیں، اپنی بھوک پیاس ان گنوں سے مٹائیں اور ہمیں اپنا کام کرنے دیں۔ ہم دشمن کو جتنے بھی زخم لگا سکے لگائیں گے۔ اب مگر بیٹے، یہ کوئی معمولی کام تو نہیں ہے۔ تمہارے سامنے بھارت کی باقاعدہ فوج ہے جو خوفناک ہتھیاروں سے لیس ہے، اور تمہاری ابھی عمر ہی کیا ہے؟ ذرا سوچو تم کیا کہہ رہے ہو؟ بابا جی نے کہا۔ میں تو کچھ نہیں کہہ رہا ہوں بابا جی، ہمارے گاؤں کے سارے لوگ ادھر قیدی بنے بیٹھے ہیں۔ اس سارے علاقے پر بھارتی فوج نے شب خون مار کر قبضہ کر لیا ہے۔ اعلان جنگ کیے بغیر کمینے دشمن نے ہمیں اچانک آ دبایا ہے۔ کیا ہم اب بھی محض اپنی جان بچا لینا کافی سمجھیں؟ میری دادی جان نے کہا تھا کہ اب زندہ رہنا بغیرتی ہے، میں نے بڑے ضبط سے کہا۔ تم ٹھیک کہتے ہو عارف، میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں سوچ سمجھ کر کام کرنا چاہیے، بابا جی نے کہا، اور پھر اپنا چمکتا ہوا خنجر چوم کر بولے۔ میرا یہ خنجر 4 بھارتی سپاہیوں کا خون پی چکا ہے، انہیں میں نے گاؤں سے نکلتے وقت مارا تھا، مجھے تم بزدل بڈھا نہ سمجھو۔ اچانک مجھے کچھ فاصلے پر آہٹ سنائی دی، یوں محسوس ہوا جیسے کوئی کمات میں تیزی سے گزر رہا ہو۔ ہم سب چونک کر دائیں بائیں دیکھنے لگے۔ عصمت باجی سہم کر بچے کو سینے سے چمٹا کر پرے کھسکنے لگی۔ میں نے نصیر اور نذیر کو بابا جی کے قریب ہو جانے کا اشارہ کیا اور خود میں نے رائفل تان کر ان کو اپنی اوٹ میں لے لیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ وہاں کون ہے، ہمارا دشمن ہے کہ دوست۔ میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر چاروں طرف دیکھ رہا تھا۔ معلوم ہوتا تھا ایک نہیں کئی آدمی چل رہے ہیں اور ان کے درمیان فاصلہ بھی ہے، کیونکہ آواز مختلف فاصلوں سے آ رہی تھی۔ تو بھی نرا بدھو کا آوائی ہے ٹھاکرا، ابے تجھے شک تھا تو وہیں کیوں نہ گردن دبائی تو نے اس کی؟ وہ کوے کا بچہ ادھر ہی آیا تھا، بڑا تیز نکلا وہ لڑکا، کپتان صاحب کو بھی چکر دے گیا اور ہمیں بھی۔ یہ ہرجندر سنگھ کی آواز تھی، اس نے تو تمہیں بتایا تھا سردارا، مگر تم نے اس کی بات ہی نہیں مانی۔ یہ ہرجندر کے تیسرے ساتھی کی آواز تھی۔ ابے یہ دیکھ، یہ کسی کے قدموں کے نشان ہے، وہ اسی کھیت میں ہوگا ابھی، اس کو تو میں گولی مار کر ادھر درخت پر لٹکا دوں گا۔ یہ ٹھاکر تھا۔ وہ آہستہ آہستہ قریب آتے جا رہے تھے اور فیصلے کی گھڑی پھر آ پہنچی تھی۔ مجھے گولی چلا دینی چاہیے، خواہ اس کی آواز سے سارے بھارتی فوجیوں میں کھلبلی مچ جائے۔ اینٹ سر پر گر رہی ہو تو سب سے پہلے اسے بچنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ پوری دیوار سر پر آ گئی تو کیا ہوگا۔ گنے کی گھنی کتاروں میں سے ایک درس ہی پیدا ہوئی اور اس میں سے مجھے ٹھاکر کا چہرہ نظر آیا۔ اس کے بائیں ہاتھ اس کا ساتھی ہرجندر سنگھ تھا۔ میں نے رائفل تان کر لبلبی دبا دی، بڑی بھیانک آواز پیدا ہوئی۔ میری 2 گولیاں ٹھیک نشانے پر بیٹھیں اور وہ دونوں تیورا کر منہ کے بل گرے۔
मगर फिर वहाँ गोलियों की बारिश होने लगी। आगे बढ़ते हुए कदमों की आवाज़ पीछे हटने लगी, मगर ये आवाज़ चंद कदम से आ रही थी। फिर मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने किसी को ज़िबा कर डाला है। फिर ऐसी ही और भयानक चीख मेरी कानों से टकराई, आप यहीं बैठे रहें, बिल्कुल ना हिले, मैं अभी आता हूँ। मैंने बाबा जी से कहा और तेज तेज कदम उठाता हुआ उधर को चला जहाँ ठाकुर और हरजिंद्र की लाशें पड़ी थीं। उन पर से फलांगता हुआ आगे बढ़ा। अभी 10 कदम भी ना चला हूँगा कि सामने मुझे एक खौफनाक मंजर दिखाई दिया। एक भारतीय सिपाही की चौड़ी चकली कमर मेरी तरफ थी और वो अपना लंबा खंजर दूसरे भारतीय के सीने से निकाल रहा था। एक झटके से उसने वो खंजर निकाला और फिर उसको उसी की वर्दी से साफ करके तेजी से घूम गया। मेरा मुंह तो हैरत के मारे खुले का खुला रह गया। मेरे सामने भारतीय वर्दी में मलबूस सुंबल खान खड़ा था। उसने मुझे पहचान लिया और तेजी से मेरी तरफ लपका। मुंह पर उसने उंगली रख ली थी। मेरे करीब आकर बोला, दौड़ो चलो, गोलियों की आवाज़ ने उन्हें खबरदार कर दिया होगा, वो इस खेत को घेरे में ले लेंगे, जल्दी चलो। ये कहकर उसने ज़रा फासले पर रखा अपना फौजी थैला कमर पर रखा और मुझे वहाँ से दौड़ाता हुआ पीछे ले चला। बाबा जी ने जूं ही मेरे साथ एक ऊंचे लंबे जवान को भारतीय फौजी वर्दी में देखा तो वो उछलकर यूं एक तरफ हटे जैसे वो तरह देकर उस पर पलटकर वार कर देंगे। खंजर पर उनकी गिरफ्त मजबूत हो चुकी थी। ये सुंबल खान है बाबा जी, जल्दी उठे, हमें आगे निकल जाना चाहिए। अच्छा अच्छा, खुदा तुम्हें महफूज रखे बेटा। चलो नसीर, चलो बीबी, तू भी चल। और हम 6 आदमी उस घने खेत में उस तरफ चल दिए जिधर नदी थी। हम बिल्कुल चुप थे, किसी को किसी बात का होश नहीं था। सिर्फ एक ही धुन थी कि हम जिस कदर जल्दी मुमकिन हो सके वहां से निकलकर किसी जगह छुप जाएं। मैं तो सुंबल खान से पूछना चाहता था कि वो किस तरह इस खेत तक पहुंचा, उसने भारतीय वर्दी कहाँ से ली, किस तरह हरजिंद्र को पता चला कि मैंने उसे धोखा दिया। ये सारी बातें बेहद अहम थीं, मगर हमें तो किसी ऐसी जगह पहुंचना था जहां दुश्मन का हाथ हम तक ना पहुंच सकता। हम चलते रहे, मगर हमें उस खेत के इर्द गिर्द आहिस्ता आहिस्ता भारतीय फौज की नकलो हरकत बढ़ती महसूस हो रही थी। हमें नहीं मालूम था कि वो क्या चाहते हैं। गोलियों की आवाज़ ने उन्हें खबरदार कर दिया था। हम गन्ने के खेत में मुसलसल आगे बढ़ते रहे। शुमाल की तरफ हमारे कदम उठते रहे। हम 6 हैरान परेशान आदमी दुश्मन की सफ़ों में अपनी जान बचाते फिर रहे थे और हमें नहीं मालूम था कि किस वक्त क्या हो जाए। भारतीय फौज अब खेत में घुसने लगे थे और फिर बहुत फासले पर हमें अपने पीछे किसी की आवाज़ सुनाई दी, खन्ना साहब, ये रहे हरजिंद्र और ठाकुर, इन्हें किसी ने गोली मार दी है, इधर आइए खन्ना साहब। वो बड़ा ही खौफनाक लम्हा था। हमारे पीछे आवाज़ों का शोर बढ़ता जा रहा था। हमने अपनी रफ्तार तेज कर दी। इस्मत बाजी के लिए बच्चे के साथ चलना मुश्किल हो रहा था। मैंने आगे बढ़कर कहा, बाजी लाओ, बच्चा मुझे दे दो। नहीं बेटे, इसे मुझे दे दो। लाओ बेटी, तुम्हारे हाथ में ये राइफल ही अच्छी है। आरिफ, खुदा तुझे महफूज रखे। ये कहकर बाबा जी ने इस्मत बाजी इससे बच्चे को लेकर खुद कंधे से लगा लिया। वो सब हमारे दाएं बाएं चल रहे थे। मैं और सुंबल खान दरमियान में उनसे जरा आगे थे। अब खेत का किनारा करीब आ रहा था और मुझे यह था कि वहां हमारी फौज के लिए 4 साल पहले बहुत मजबूत मोर्चा बना था। ऐन नदी के किनारे वो मोर्चा था जिसका रुख भारतीय सरहद की तरफ था। हम अब खेत के किनारे वहां तक जा पहुंचे थे जहां गन्नों की एक कितार के पीछे रुककर सामने सब कुछ देख सकते थे। अब नदी हमारे सामने थी, उसका पानी तेज था और सूरज की रोशनी में उस पर चांदी सी चमकती नजर आती थी, जिसका चमकारा कभी यहाँ उठता था और कभी वहां। आवाजें हमारे पीछे लपकी चली आ रही थीं। भारतीय सिपाही खेत में हमें तलाश करते फिर रहे थे और वक्त हमारा साथ छोड़ता जा रहा था। इधर आए खान साहब, हमें किस्मत आजमानी चाहिए, मैंने सुंबल खान का हाथ खींचते हुए कहा। क्या मतलब? वो हैरान हुआ। वो इधर हमारा एक बहुत पुख्ता मोर्चा बना हुआ था, मेरा ख्याल है वो खाली होगा। वो मोर्चा इधर दाएं हाथ है, मैंने मस्जिद की तरफ इशारा करते हुए कहा। तो फिर चलो, जो होगा देखा जाएगा। वो हम सब के साथ उधर चल दिया। वो मोर्चा वहां से 20 कदम दूर था और उसकी पुस्त खेत की तरफ थी। हम खेत के अंदर ही चल रहे थे ताकि कोई हमें देख ना सके। अब उन भारतीय सिपाहियों की आवाज़ें ज़्यादा करीब सुनाई दे रही थी जो हमारी तलाश में फिर रहे थे और हमें नहीं मालूम था कि उनकी तादाद क्या है। अचानक फिजा में खौफनाक गिड़गिड़ाहट सुनाई दी और देखते ही देखते भारतीय तैयारे हमारे सरों के ऊपर से गुजर गए। मगर इसके साथ ही नदी की दूसरी तरफ तड़ तड़ गोलियां चलने की आवाज़ें आने लगी। वहां कोई तैयारा शिकन तोप लगी थी जिसकी लबलबी किसी पाक फौज के मुजाहिद ने दबा दी। मेरी नज़रें ज़रा देर के लिए फिजा में उन जहाज़ों के ताक़ुब में उठी तो मैं ये देखकर खुश हो गया कि उस मुजाहिद ने 2 तैयारे गिरा लिए थे। अलबत्ता 4 तैयारे आगे निकलने में कामयाब हो चुके थे। वो दोनों तैयारे नदी से काफ़ी फासले पर कटी हुई पतंग की तरह इधर उधर डोले और फिर सीधे ज़मीन की तरफ लुढ़क गए। दोनों में आग लग चुकी थी। ओए प्रीतम सिंह, ये क्या हो गया यार? उधर तो उन मुसलों ने मौत का कुआं खोल रखा है। हमारे 2 फैट मार गिराए उन बदबख्तों ने। अबे जुगल, तो अंदर आ जा। वो देख, BF के तैयारे आ रहे हैं, वो देख। और इसके साथ ही आसमान पर बिजली की सी रफ्तार से पाक फिजाइया के 3 तैयारे नमदार हुए और हमारे सरों पर उड़ते हुए आगे निकल गए। वो किसी अहम मिशन पर गए थे। माय गॉड, आज अम्बाला की खैर नहीं।
जोधपुर का तो कबाड़ा कर ही दिया है उन्होंने। ये प्रीतम सिंह की आवाज़ थी। वो बुलंद आवाज़ से पाक फिजाइया के उन तैयारों को गालियां दे रहा था जो ऊपर से गुजर कर गए थे। वो भारतीय सिपाही थे, हमारे मोर्चे पर कब्जा जमाए बैठे थे। उनके और हमारे दरमियान अब 10 हाथ का फासला था। सवाल ये था कि अब क्या किया जाए। अगर वो मोर्चे में ना होते तो हम दौड़कर नदी के पानी में छलांग लगा देते, क्योंकि एक बात बिल्कुल साबित हो गई थी कि नदी की दूसरी तरफ हमारी फौज मौजूद थी और भारतीय सिपाही इस नदी से आगे ना बढ़ सके थे। मुझे ये भी मालूम था कि इसी कितार में नदी के साथ साथ कोई 2.5 मील के इलाके में ऐसे ही 5 मोर्चे और थे जो जरा आगे पीछे बने हुए थे और उनके दरमियान 2-2, 4-4 फरलांग का फासला था। आप यहाँ बैठे बाबा जी, बिल्कुल कोई आवाज़ ना निकालें, हम अभी आते हैं, मैंने कहा। हाँ चलो, हम मोर्चे की तरफ चलते हैं, और ये लो तुम ये 2 दस्ती बॉम्ब जेब में रख लो, सुंबल खान ने कहा, और मैंने उससे दस्ती बॉम्ब लेकर अपने सीने की जेब में रख लिए। बाबा जी और हमारे दूसरे साथी दम साध कर खेत के अंदर बैठ गए, मगर इस हाल में कि उन्हें नहीं मालूम था कि कब दुश्मन उन पर वार कर देगा। वो भी हैरान थे और हम भी, मगर हालात का मुकाबला तो मर्दाना वार ही किया जा सकता है। कबूतर की तरह आंखें बंद कर लेने से तो बिल्ली के खतरे से जान नहीं बचाई जा सकती। सुना है सहराई बगला भी इसी तरह खतरे के वक्त अपनी लंबी गर्दन पर लगे सर को कानों और कलगी समेत रेत में धंसाकर समझता है कि वह छुप गया है और खतरे से बच गया है, मगर अपनी इसी हिमाकत की वजह से वो हमेशा मारा गया है। मगर जंग में तो ये बात काम दे ही नहीं सकती। वहां तो हौसले, हिम्मत और जुर्रत की जरूरत होती है। मैं और सुंबल खान बेधड़क होकर गन्ने के खेत से निकलकर मोर्चे की तरफ चल दिए। 4-4 गन्ने हमने तोड़कर बगलों में दबा लिए थे और राइफलें हमने इत्मीनान से कंधों पर डाल ली थी। हमारी वर्दियों पर हमारी कंपनी के निशान लगे थे। मैं सिपाही था और सुंबल खान भारतीय फौज का लांस नाइक। भारतीय सिपाही मोर्चे में जमकर बैठे थे। उन्होंने हमें दूर से ही देख लिया था। एक सिपाही जो बिल्कुल ही मेरी उम्र का नौजवान दिखाई देता था, उछल कर बाहर निकल आया और वहीं से बोला, लाओ लाओ यार, ये गन्ने इधर लाओ। ये उल्लू तो सुअर की तरह सारा कमाद खुद खा जाएंगे, मगर मुझे एक गंडेरी ना देंगे। ओए जुगल, तेरा पेट नहीं भरता? खुद क्यों नहीं तोड़ लाता गन्ने? पीछे से किसी ने कहा। यार, मुझे खेत के मालिक से डर लगता है, वो मारेगा। जुगल ने हमारी तरफ लपकते हुए कहा। उसने हमें मोर्चे से 4 कदम दूर ही आ लिया था। मालिक के लफ्ज पर उसके चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट आ गई थी। वो जानता था कि मालिक का उसका पता नहीं किस हाल में होगा। मैंने गन्ने उसकी तरफ बढ़ा दिए तो वो हम दोनों को गौर से देखकर बोला, इधर कैसे घूम रहे हो और ये खेत में शोर कैसा मच रहा है? अभी कुछ कह ना पाया था कि अचानक सामने से तड़ तड़ करती हुई गोलियां हमारे दाएं बाएं और सर के ऊपर नीचे से गुजरने लगी। हम तीनों बिजली की सी तेजी से जमीन पर लेट गए और इसी हालत में मोर्चे की तरफ बढ़ने लगे। सामने पाक फौज के एक ऊंचे मोर्चे से वार किया जा रहा था। उन्होंने हमें वहां खड़े देख लिया था। जुगल हमारे बाएं हाथ था। वो मोर्चे से भी 2 हाथ दूर था कि एक गोली उसकी कमर में लगी और वो लुढ़कता हुआ दूसरी तरफ गिर गया। मैं और सुंबल खान हड़ाप से मोर्चे के अंदर जा घुसे। वहां 3 भारतीय सिपाही 2 मशीन गनों पर बैठे थे। 2 सिपाही एक हल्की तोप चला रहे थे। दोनों का रुख सामने की तरफ था और उनमें से किसी ने ध्यान न दिया था कि जुगल पर क्या बीत चुकी है। उन्होंने एक नजर हमें देखा और फिर तड़ तड़ सामने गोलियां चलाने लगे। वो जुगल तुम्हारी तरफ भागा था, वो कहाँ है? अचानक एक सिपाही ने पूछा। वो गोला उठाने के लिए पीछे मुड़ा था। उसे गोली लग गई है, मैंने कहा। सुंबल खान ने अचानक उस आदमी पर अपने बेआवाज पिस्तौल से गोली चला दी। वो तेवरा कर गिरा। दूसरी गोली उसने तोप बरदार सिपाही पर चला दी। वो उसकी कमर में लगी और वो भी तोप के करीब ही ढेर हो गया। सामने से अंधाधुंध गोलियां बरस रही थी और मशीन गन पर बैठे सिपाहियों की सारी तवज्जो दूसरी तरफ थी। उन्हें मालूम ही ना हो सका कि उनके पीछे क्या हो चुका है। मैंने सुंबल खान के इशारे पर अपनी राइफल तान कर पीछे से उन तीनों पर इतनी तेजी से बाढ़ मारी कि उन्हें संभलने की मोहलत ही ना मिली। मोर्चे को हमने आनन फानन दुश्मन से छीन लिया था और हमारी इस जबरदस्त कामयाबी की वजह यह थी कि हमने भारतीय फौजियों की वर्दियां पहन रखी थी और उनसे कोई बात करने से पहले ही हमने अपना काम मुकम्मल कर लिया था। सामने से अभी तक गोलियों की बारिश हो रही थी। पाक फौज का कोई जाला सिपाही वहां कसम खाकर बैठा था कि वो सामने किसी शय को सलामत नहीं छोड़ेगा, मगर जब उसे महसूस हुआ कि हमारे मोर्चे में से कोई जवाब नहीं आ रहा तो उसने हाथ रोक लिया। हमें यूं महसूस हुआ जैसे अचानक तूफान थम गया है। हमने एक मशीन गन मोर्चे के पिछले हिस्से में कुछ इस तरह नस्ब की कि बाहर से वो नजर ना आ सकती थी। मकसद ये था कि अगर पीछे से कोई भारतीय सिपाही इधर आए तो हम उसे दूर से ही सलाम अर्ज कर दें। मोर्चे में दूध की 12 बोतलें, बिस्किट, चाय, सिगरेट और मरहम पट्टी का मामूली सामान धरा रखा था। जब हमने उन लोगों को हलाक किया था तो ये ना सोचा था कि उनकी लाशों का क्या बंदोबस्त करेंगे। अब हम सख्त उलझन में फंसे थे। हमें यकीन था कि मोर्चे को देखने के लिए वहां कोई ना कोई भारतीय फौज का छोटा बड़ा अफसर जरूर आ धमकेगा। उसका हम किसी तरह भी सामना ना कर सकते थे। हमारे लिए तो यही बात अच्छी थी कि हम वहां से जिस कदर जल्दी निकल सकते निकल जाते। सामने नदी थी और उससे आगे के सारे रास्ते मेरे देखे भाले थे। मुझे पता था कि वहां मोर्चा कहाँ कहाँ है, मगर सवाल ये था कि नदी किस तरह उबूर की जाए। अचानक मुझे एक तरफ एक बड़ी सी दूरबीन पड़ी नजर आई। उसे मैंने लपक कर उठा लिया। अल्लाह, मुझे दो।
سنبل خان نے خوش ہو کر کہا۔ نہیں، پہلے مجھے دیکھنے دیں۔ یہ کہہ کر میں نے وہ دوربین اپنی آنکھوں سے لگائی۔ پہلے تو اس میں سے مجھے کچھ نظر ہی نہ آیا، پھر میں نے اس کے پیچ تھوڑے آگے پیچھے سرکائے تو سامنے کا منظر بالکل واضح ہو گیا۔ ایک مورچہ اب مجھے صاف دکھائی دے رہا تھا، اس میں سے باہر کو نکلی ہوئی توپ کا دھانا بھی اب نظر آ رہا تھا، مگر کسی سپاہی کی صورت نظر نہیں آتی تھی۔ پھر میں نے دائیں بائیں دور دور تک دوربین کو گھما کر دیکھا، کہیں کہیں مجھے زمین پر جھاڑیاں اور پودے ہلتے نظر آتے تھے۔ پاک فوج ندی کی دوسری طرف دشمن پر حملہ کرنے کے لیے اپنی تیاریاں مکمل کر رہی تھی۔ میں نے دوربین سنبل خان کو دے دی۔ اس نے بڑے ماہرانہ انداز سے گرد و پیش کا جائزہ لیا اور پھر بولا، دیکھو عارف، زندگی موت خدا کے ہاتھ میں ہے۔ تم اس مورچے سے نکل کر ایک دم ندی میں کود جاؤ اور وہ اس طرح کے چند قدم لیٹ کر چلو، اس طرح رینگتے ہوئے پانی میں جا گھسو اور پھر ندی کے اوپر کی طرف پانی کے اندر ہی اندر تیرتے چلے جاؤ، سمجھے؟ میں ایک رکا تمہیں دیتا ہوں، وہ جا کر پاک فوج کے کسی بھی آدمی کو دے دو، باقی کام وہ خود کرے گا۔ میں تیار ہوں، آپ رکا لکھ دیں۔ وہ میں نے لکھ رکھا ہے، یہ لو اسے جیب میں رکھو اور یہ وردی اتار دو۔ پھر میں کیا پہن کر جاؤں؟ صرف جانگیا تمہارے لیے کافی ہے رکا، میں نے اس پلاسٹک کے لفافے میں اسی لیے ڈالا ہے۔ یہ خنجر اپنے ساتھ رکھ لو، اور بندوق، یہ بھیگ کر بیکار ہو جائے گی، اس لیے اسے بھی مت لے جاؤ، سنبل خان نے کہا۔ اور وہ جو ہمارے ساتھی ہیں ادھر کھیت میں، ان کا کیا ہوگا؟ میں نے کہا، ان کو میں سنبھال لوں گا، تم جاؤ، مجھے یقین ہے تم کامیاب ہوگے کیونکہ تم بہادر اور دلیر لڑکے ہو، جاؤ، تمہارا اللہ حافظ۔ میں نے اپنی وردی وہیں اتار دی، اب میں صرف ایک جنگیا ہی پہنے ہوئے تھا۔ اس کے نفے میں نے اس کا رکا اڑس لیا، خنجر میں نے اپنی ٹانگ سے باندھا اور اوپر کپڑا لپیٹ لیا، اور میں سنبل خان سے مصافحہ کر کے مورچے سے نکل کر سامنے ندی کے اونچے کناروں تک پودوں کی اوٹ میں لیٹ کر رینگتا ہوا جا پہنچا۔ یہ بڑا ہی صبر آزما کام تھا۔ میں بالکل ننگا تھا اور گھاس نے بدن کو چھیل کر زخمی کر دیا تھا، میری کوہنیاں بھی چھل گئیں اور پیٹ بھی، پھر بھی میں مسلسل آگے بڑھتا رہا۔ حیرت مجھے اس بات پر تھی کہ اب تک کسی نے مجھے اس حال میں آگے بڑھتے دیکھا کیوں نہیں تھا، مگر وجہ اس کی یہی تھی کہ اس مورچے پر بھارتیوں کو بہت بھروسہ تھا اور دوسرا مورچہ وہاں سے 1 فرلانگ کے فاصلے پر تھا۔ چونکہ سامنے سے مسلسل گولیوں کی بارش ہوئی تھی، اس لیے وہاں کوئی بھی بھارتی سپاہی موجود نہیں تھا۔ کنارے پر پہنچ کر میں نے ایک نظر مورچے کی طرف دیکھا تو میں حیران رہ گیا۔ مورچے کے سامنے سفید کپڑا لٹک رہا تھا جس پر سنبل خان نے شاید کوئلے سے موٹے حرفوں میں لکھا تھا، فائر مت کرو، ایک پیغام بھیج رہا ہوں، سنبل خان۔ وہ بڑے موٹے حروف تھے۔ میں حیرت زدہ ہو کر ادھر دیکھ ہی رہا تھا کہ وہ پردہ وہاں سے ہٹ گیا۔ سنبل خان اپنا کام کر چکا تھا۔ سامنے کے مورچے میں بیٹھے پاک فوج کے سپاہیوں کو اس نے بتا دیا تھا کہ وہ کیا چاہتا تھا، ان کے پاس بھی تو دوربین ہوگی، اس تحریر کو بڑے اطمینان سے پڑھ سکتے تھے۔ سنبل خان کا یہ کام دیکھ کر میں خوش ہو گیا اور میں بڑی احتیاط سے کنارے کی دوسری طرف اتر گیا۔ ہاں، میں پانی میں کھڑا تھا، ندی گہری تھی اور اس کے کنارے پر ہی پانی گھٹنے گھٹنے اونچا تھا۔ اللہ کا نام لے کر میں گہرے پانی میں چلا گیا اور پھر اوپر کی طرف اس طرح تیرنے لگا کہ میرا سارا بدن پانی میں ڈوبا ہوا تھا اور صرف میرا سر ہی پانی سے اونچا تھا۔ ابھی میں 8 فرلانگ ہی اوپر گیا ہوں گا کہ بھارتی فوج کے ایک مورچے سے تڑ تڑ کسی نے مجھے تاک کر گولیاں چلانی شروع کر دی۔ میں نے ایک دم غوطہ لگایا، کوئی 1 منٹ تک میں پانی کے اندر ہی آگے بڑھتا رہا، مگر میرا دم گھٹنے لگا اور میں نے سانس لینے کے لیے سر اوپر اٹھایا تو گولیوں کی آواز نے مجھے حیران کر دیا۔ اب دونوں طرف سے یہاں سے وہاں تک تمام مورچوں میں سے گولیاں چلائی جا رہی تھیں اور میں اندازہ نہ کر سکتا تھا کہ سنبل خان کے مورچے پر بھی گولیاں چلائی جا رہی تھی کہ نہیں، مگر میرے سر کے اوپر سے تو گولیوں کا می آر پار گزر رہا تھا۔ اسی حالت میں آگے بڑھتا رہا۔ کئی گولیاں میرے دائیں بائیں آگے پیچھے پانی میں لگ رہی تھیں، مگر میں ہر بار پانی میں غوطہ لگا دیتا تھا۔ کوئی 20 منٹ کی زبردست کوشش کے بعد میں ندی کے دوسرے کنارے جا پہنچا۔ میں ابھی زندہ تھا مگر سامنے کوئی اوٹ نہ تھی اور ندی سے یوں اٹھ کر چل دینا موت کے منہ میں سر دے دینے کے مترادف تھا، کیونکہ وہ کنارہ تو صاف سیدھا بھارتی سپاہیوں کی گولی کی ذات میں تھا۔ میں کنارے کنارے پانی کے اندر ہی اندر چلتا ہوا ذرا نیچے آ گیا۔ وہاں جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں، اونچی اونچی جھاڑیاں۔ پانی سے نکل کر میں رینگتا ہوا ان جھاڑیوں کی طرف بڑھا تو اچانک گولیوں کی بوچھاڑ آئی۔ میں ایک دم کھسک کر پھر پانی میں دھنس گیا۔ ان گولیوں کے جواب میں پاک فوج کے مجاہدوں نے زبردست گولہ باری شروع کر دی۔ اس لمحے مجھے تھوڑی سی مہلت ملی تو میں رینگ کر پھر جھاڑیوں کی اوٹ میں جا پہنچا اور وہاں سے اسی طرح پیٹ کی بل چلتا ہوا ندی کے کنارے سے کافی دور جا پہنچا۔ میرا بدن بری طرح چھل چکا تھا۔ سنبل کے بچے نے میری اچھی طرح بیڑا غرق فرمایا تھا۔ میں کہتا تھا کہ بھئی بے وقوف آدمی، تو مجھے بھارتی وردی ہی میں رہنے دیتا تو کیا حرج تھا، یوں تو میں زخمی نہ ہوتا۔ ننگے بدن کرالنگ کرنا تو خودکشی کے برابر بات تھی۔ پھر بھی میں نے کہا کہ شکر ہے جو بچ کر دوسری طرف آ گیا ہوں، ورنہ سنبل خان نے تو مجھے مروا ہی دیا تھا۔ کوئی 8 فرلانگ تک میں اسی طرح آگے بڑھتا رہا
वो बड़ा ही जानलेवा सफ़र था और भूख ने अब मुझे बिल्कुल निढाल कर दिया था। अचानक मुझे अपने दाएं बाएं कुछ हरकत महसूस हुई। अब जो मैं देखता हूँ तो दो पाकिस्तानी मुजाहिद, जिनकी आंखों में खून उतरा हुआ था और जिनके चेहरे देखकर आदमी पर हैबत तारी होती थी, मेरे दाएं बाएं एकदम संगीन तान कर इतने करीब आ चुके थे कि मैं ज़रा सी गलत हरकत करता तो उनकी संगीन मेरे बदन के आर पार होती। इसी तरह मोर्चे तक बढ़ते चलो, खबरदार जो कोई गड़बड़ की, चलो सीधे मोर्चे की तरफ बढ़ो। एक मुजाहिद ने बड़े खौफनाक लहजे में कहा। मैं आरिफ हूँ, इस सतपुर गांव का रहने वाला हूँ, मुझे सुंबल खान ने भेजा है। मैंने दबी आवाज़ से पागलों की तरह आगे बढ़ते हुए कहा। ठीक है, उधर मेरे साहब से कहना जो कुछ तुम्हें कहना है, वो सिपाही बोला। मोर्चा वहां से 50 गज दूर था। ये फासला हमने जल्दी तय कर लिया। मोर्चे के करीब पहुंचकर जो मैंने पीछे नजर डाली तो हैरान रह गया। सुंबल खान का मोर्चा बिल्कुल सामने था और उसकी दीवार साफ नजर आ रही थी। दोनों सिपाहियों ने मुझे पकड़कर एकदम मोर्चे के अंदर यूं उतार दिया जैसे मैं कोई हल्की फुल्की रबड़ की गुड़िया हूँ। वहां सामने 4 जवान अलग अलग खानों में लगी मशीन गनों पर खड़े थे। एक के हाथ में दूरबीन थी और एक ऊंचा लंबा सुर्ख और सफेद जवान लोहे की छोटी सी कुर्सी में बैठा था। मैंने बड़े अदब से उसे अस्सलाम वालेकुम कहा। मेजर साहब, ये लड़का उधर से आया है, सिपाही बोला। वालेकुम अस्सलाम, आओ बेटे आओ। ये तुम्हारी टांग पर कपड़ा कैसा है, जख्मी हो? नहीं जनाब, ये तो मैंने खंजर छुपा रखा है, ये देखें। मैंने पट्टी खोलकर चमकता हुआ खंजर बाहर निकाल कर दिखाया। वो खंजर देखकर मुस्कुराए, फिर मुझे अपने करीब दूसरी कुर्सी पर बिठाकर बोले, तुम्हें सुंबल खान ने भेजा? जी हाँ, उन्होंने ये रुका दिया। ये कहकर मैंने अपने जांघिए के नेफे में से वो प्लास्टिक का लिफाफा उन्हें दे दिया। उस लिफाफे को खोलकर वो उसके अंदर रखे कागजात पढ़ने के लिए दूसरी तरफ मोर्चे की दाईं खिड़की में जा ठहरे। उन कागजात में से एक पर तो कोई नक्शा बना हुआ था और दूसरे पर कोई इबारत लिखी थी, मगर उसे पढ़ने का मुझे कोई मौका ना मिल सका था। वो एकदम पलटकर मेरी तरफ आए और मेरा कंधा थपथपाते हुए बोले, शाबाश मेरे बेटे, तुमने हमें भी हैरान कर दिया। इतने भारतीय तुमने मार डाले, कमाल है, चीते का जिगर पाया तुमने। सफदर देखो, इसका सारा बदन छिल गया, इसको हुशक करके जख्मों पर पाउडर डाल दो और फिर इसे खाना खिलाओ, मैं भी आता हूँ। ये कहकर वो मुझे वहीं बिठाकर मोर्चे के पिछले दरवाजे से निकलकर पीछे चले गए। मोर्चे में बैठे सिपाहियों ने मुझे बड़ी मोहब्बत से वहां बिठाया। मेरा बदन साफ करके एक सिपाही ने उम्दा सा पाउडर मेरे सारे बदन पर छिड़का। फिर उन्होंने एक साफ सुथरी चादर से मेरा बदन लपेट दिया। इसके बाद उन्होंने मुझे खाना खिलाया। वो बहुत ही उम्दा सालन था, मक्खन था, अंडे थे, रोटियां थी। भूख तो मेरी चमक ही रही थी। मैंने खूब पेट भरकर खाना खाया। कुछ ही देर बाद मेजर साहब वापस आ गए और बोले, आरिफ बेटे, कल सुबह तक इंशाल्लाह सतपुर को हम दुश्मन से छीन चुके होंगे। तुम अब इधर ही आराम करो, बाकी सारे मामलात हम खुद ही संभाल लेंगे। जी नहीं मेजर साहब, मैं तो वापस जाऊंगा। मेरे गांव के सारे आदमी उधर कैदी बने बैठे हैं। मेरा सारा गांव उधर है, मैं नदी के इस तरफ नहीं रुक सकता, मैं तो वहीं जाऊंगा। मैंने एकदम बेचैन होकर कहा, नहीं बेटे, तुम्हें उधर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब अभी तो हम जिंदा हैं और वो दुश्मन हमारी जद में है। कुछ भी हो जनाब, मैं वापस ज़रूर जाऊंगा, आपका मैं सतपुर में इस्तकबाल करूंगा। मैंने जिद करते हुए कहा, अच्छा तो ठहरो, मैं तुम्हें एक पैगाम लिख देता हूँ, सुंबल खान को दे देना। ये कहकर वो कागज़ पर अंग्रेजी में कुछ लिखने बैठ गए। रुका मुकम्मल करके उन्होंने प्लास्टिक के लिफाफे में बंद किया और बोले, तुम्हारी जिद है इसलिए मैं तुम्हें नहीं रोकता। तुमने वतन की बड़ी खिदमत की है, मुझे उम्मीद है तुम वापस जाकर दुश्मन पर और कारी ज़रबे लगाओगे। जाओ, खुदा हाफिज। मैंने रुका गीले जांघिए के नेफे में उड़सा उनकी चादर वहीं रखी और फिर उनसे मुसाफा करके बाहर आने लगा तो मेजर साहब बोले, शाहीन बेटे, ये लो एक पिस्तौल साथ लेते जाओ। वो छोटा सा बड़ा खूबसूरत पिस्तौल था जिसे पानी में भीगने से बचाने के लिए मेजर साहब ने मजबूत प्लास्टिक के थैले में लपेट दिया। कुछ फालतू गोलियां उन्होंने उसमें रख दी और फिर मैं उनका शुक्रिया अदा करके वहां से बाहर निकल आया। अब फिर मुझे ये सारा फासला रिंग रिंग कर तय करना था, मगर मैं तो किसी भी तरह अपने गांव और अपने साथियों से दूर रहना ना चाहता था। मुझे तो बस एक ही धुन लगी हुई थी कि या तो सतपुर के लिए मर जाऊंगा या फिर उसे आज़ाद करवा लूंगा। सतपुर गुलाम रहे और मैं आज़ाद, तो ये बात मैं जीते जी तो किसी तरह भी बर्दाश्त न कर सकता था। सतपुर पाकिस्तान के बदन का एक हिस्सा है और इस हिस्से को मैं दुश्मन से हर कीमत पर बचा कर रखूंगा। मैं एक नए जोश और वलवले के साथ नदी की तरफ वापस चल दिया। सबसे बड़ा खतरा मुझे उस आंख से था जो मीलों दूर तक दिख सकती थी। वो दूरबीन जो भारतीय मोर्चों में भी थी और पाक फौज के पास भी, दोनों तरफ बड़ा खौफनाक किरदार अदा करती थी। अपने सामने के मैदान में इसकी मदद से आदमी जरा जरा सी चीज देख सकता था। अब जो मैं रिंगता हुआ नदी के किनारे तक पहुंचा तो सामने मुझे वो मोर्चा नजर आया जो सुंबल खान के पास था। वो मोर्चा बिल्कुल मेरे सामने था। अभी मैं नदी के किनारे पर ही ऊंधा लेटा था कि मुझे सतपुर की तरफ से 6 टैंक बड़ी तेजी से दाएं तरफ नदी में उतरते नजर आए। उफ मेरे अल्लाह, वो देव हैकल सेंचुरियन टैंक वो चलते थे तो जमीन दहलती थी।
उन टैंकों के पीछे पीछे भारतीय फौज भी नदी में उतर रही थी। साफ नजर आ रहा था कि नदी उबूर करके पाकिस्तानी मोर्चों पर हमला करने के लिए आगे बढ़ रहे थे। अचानक सामने से जबरदस्त गोलाबारी शुरू हो गई। 3 टैंक नदी के बीच में पहुंच चुके थे, एक नदी उबूर कर चुका था और 2 किनारे से उतरकर पायाब हो चुके थे। यूं ही पाकिस्तानी मोर्चों से गोलाबारी शुरू हुई। आसमान पर जबरदस्त गिड़गिड़ाहट सुनाई दी। भारतीय फौज के हमले में मदद देने के लिए 6 भारतीय तैयारे फिजा में उमड़ आए थे। साफ जाहिर था कि वो पूरी कुव्वत से हमला करके हमसे वो इलाका छीन लेना चाहते थे, मगर नहीं। पाक फौज के मुजाहिद किसी ऐसे ही मौका की तलाश में थे जब दुश्मन से वो आमने सामने होकर 2-2 हाथ कर सके। मैंने देखा कि फिजा में बिजली की सी रफ्तार से पाक फिजाइया के तैयारे वहां आ पहुंचे। भारतीय तैयारे हमारे मोर्चों पर जबरदस्त बमबारी कर रहे थे, मगर उन्हें सिर्फ 1 ही मिनट की मोहलत मिल सकी। दूसरे मिनट में पाक शाहीनों ने उन्हें आ लिया और मेरे देखते ही देखते 4 भारतीय तैयारे पाक फिजाइया के खौफनाक हमले में तबाह होकर आग के गोली की तरह लुढ़कते हुए जमीन पर गिरे और 2 तैयारे दुम दबाकर पीछे भाग गए। हमारे शाहीनों ने नदी के ऊपर 2 चक्कर काटे और 3 भारतीय टैंक राकटों से वही तबाह कर दिए। 2 टैंक अब तक नदी अबूर कर चुके थे, वो तो मुसलसल आगे बढ़ते रहे। उनकी तोपें आग उगल रही थी। छठा टैंक भी अभी तक महफूज था और वो नदी में बराबर आगे बढ़ रहा था। अचानक उस मोर्चे में से खौफनाक गोलाबारी उस टैंक पर होने लगी जो अभी नदी अबूर कर रहा था। कुछ भारतीय सिपाही नदी अबूर कर रहे थे, कुछ आगे आ चुके थे और वो पाक फौज की गोलियों का निशाना बन रहे थे, मगर फिर भी वहां 400 के करीब भारतीय सिपाही थे जो नदी को अबूर करने की कोशिश कर रहे थे। अब जब सुंबल खान ने उन पर गोलियों की बारिश शुरू की तो वो सरासीमा हो गए। मेरा अंदाजा है कि सुंबल खान ने अपनी इस खौफनाक बौछार में 70 के करीब तो भारतीय सिपाही मार ही डाले थे। मैं झाड़ी की ओट में इस तरह छुपकर लेटा था कि मेरे दोनों तरफ मट्टी की मुंडेर सी बनी थी। अचानक मुझे अपने करीब ही सरसराहट महसूस हुई। मुझे सिर्फ 3 हाथ दूर एक भारतीय सिपाही पेट के बल रेंग कर आगे बढ़ रहा था और उसके हाथ में खौफनाक किस्म की राइफल थी। मैंने उस लम्हे से फायदा उठाते हुए पिस्तौल सीधे हाथ में पकड़ा और उस सिपाही पर लेटे लेटे फायर कर दिया। गोली उसके पहलू में लगी, मगर वो पलटकर चीखता हुआ मेरी तरफ बढ़ा। बेशतर इसके कि उसकी संगीन मुझे छू जाती, मैंने दूसरी गोली चला दी। ये गोली उसके माथे में लगी और वो फिर कभी न उठ सका। मैंने पिस्तौल जांघे में उड़सा और आगे रेंग कर उसकी राइफल छीन ली और फिर दुबक कर लेट गया। दोनों तरफ से क़यामत की गोलाबारी हो रही थी। बड़ी खुदकार राइफल थी जो मैंने छीन ली थी। इस सिपाही के पीछे मैंने जरा गौर से नजर डाली तो कोई 20 के करीब भारतीय सिपाही मुझे नदी के किनारे पर रेंगते नजर आए। उनमें से कुछ ऊपर आ चुके थे, कुछ ऊपर चढ़ रहे थे और हमारे मोर्चों से गोलियां उन तक नहीं पहुंचती थी क्योंकि वो जरा नशेब में थे। मैंने उनको ताक कर राइफल चला दी। उस राइफल ने तो कयामत का गला पाया था। 1 मिनट में वो 100 गोली थूक देती थी और एक स्टैंड पर रखकर चलती थी। मैंने जरा घुमाकर फायर किया था। 18 भारतीय सिपाही मैंने वहीं लेटे लेटे हलाक कर दिए। वो इतने करीब से किसी के हमले की उम्मीद ही ना रखते थे। घबरा कर पीछे दौड़े तो उधर सुंबल खान ने उन्हें ताक ताक कर जो फायर किया तो वहां लाशों का फर्श बिछ गया। वो जब नदी में से गुजर रहे थे तो उस वक्त अगर सुंबल खान के मोर्चे से उन पर गोलाबारी होती तो उनमें से शायद ही कोई आगे बढ़ सकता, मगर उस मोर्चे से तो कोई जवाब ही ना आ रहा था। उसमें सुंबल खान डटा हुआ था। टैंक खौफनाक रफ्तार से बढ़े और नदी अबूर कर गए। उनमें नस्ब मशीन गनें नदी में उतरते हुए 600 सिपाहियों को भूनती चली गई और फिर उन टैंकों के पीछे 10 और टैंक नदी में उतरे। ये एक पाक फौज के हमले का आगाज था। सुंबल खान ने दुश्मन के तमाम ठिकानों का नक्शा जो मेरे हाथ भेजा था और जो इशारे उसने लिखे थे उनको समझकर पाक फौज ने उसी वक्त हमला कर दिया था। फिजा अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठी थी। सैकड़ों पाक फौज के मुजाहिद फलक शकाफ नारे लगाते हुए नदी उबूर कर गए। उन पर दुश्मन ने दाएं बाएं से बड़ी आग बरसाई, मगर वो बेमिसाल जियाले मुजाहिद उस आग में से बेखतर गुजरते गए। जो ही 10 टैंक अगले किनारे पहुंचे और 10 टैंक उनके पीछे नदी में उतर गए तो मैं भी राइफल हाथ में लेकर बेधड़क नदी में कूद गया। अब किसी गोली से मुझे कोई खतरा नहीं रहा था। मैं पाक फौज के मुजाहिदों के साथ साथ इस तरह जांगिए में मलबूस नदी अबूर कर गया। टैंक हमारे आगे आगे था। खुदा का शुक्र है कि मुझे इस मोर्चे के एक सिपाही ने पहचान कर अपने साथ ले लिया था, जिस मोर्चे में मैं अभी अभी पैगाम पहुंचाकर लौटा था। वरना पाक फौज के मुजाहिद तो पता नहीं सुबह में ही मुझे गोली मार देते कि मैं तो नंग धड़ंग राइफल थामे आगे बढ़ा रहा था। मैं नदी के दूसरे किनारे पहुंचकर सीधा सुंबल के मोर्चे में पहुंचा। उसने अपनी मशीन गनों का रुख सतपुर की तरफ फेर लिया था। भारतीय सिपाही अब कमाद और मकई के खेतों और अंगूरी बाग के घने पेड़ों के पीछे छुपकर जान बचा रहे थे। मोर्चे में बाबा जी, इस्मत पाजी, नसीर और नज़ीर बड़े इत्मीनान से बैठे थे। वो मुझे देखकर बेहद खुश हुए। बाबा जी ने तो मुझे गले से लगा लिया और ढेर सारी दुआएं दी। मैंने सुंबल खान को मिर्जा साहब का रुका दिया तो उसने उसे जेब में डाली और बोला, आप फुर्सत नहीं है, बाद में पढ़ूंगा। ये कहकर उसने भारतीय वर्दी उतार दी और अपने थैले में से पाक फौज की वर्दी निकालकर पहन ली।
وہ ڈرتا تھا کہ اس طوفانی حملے میں کوئی اسے بھارتی سمجھ کر اس کا قصہ ہی پاک نہ کر دے۔ بھارتی فوج اس حملے کی تاب ہی نہ لا سکی۔ ایک ایک کر کے تمام مورچوں سے حالی کروا لیے گئے۔ ندی کے کنارے کو جب اچھی طرح صاف کر لیا گیا تو پھر پاک فوج کے مجاہد آگے بڑھ گئے۔ تب میں اور سنبل خان رائفلیں سنبھالے مورچے سے باہر نکلے اور انگوری باغ میں جا گھسے۔ وہاں سے بھارتی فوج بھاگ چکی تھی۔ ان کے جوتے، بستر، کنگھے، کڑے، پگڑیاں، ٹوپیاں، پیالے، گلاس، شراب کی بوتلیں، تاش کے پتے، بندوقیں، رائفلیں، گولیاں وغیرہ جا بجا بکھری پڑی تھی۔ وہ بڑی افراتفری میں بھاگے تھے۔ ان کے ہتھیار بھی وہیں رہ گئے تھے اور آدھے سے زیادہ بھارتی سورمے تو وہیں پڑے ہوئے تھے۔ باغ میں چاروں طرف ان کی لاشیں ہی لاشیں بکھری پڑی تھی۔ ہم انگوری باغ سے نکل کر سامنے میدان میں پہنچے تو وہاں بھی بھارتی سپاہیوں کی لاشیں ہی دیکھیں۔ ان کی کئی گاڑیاں، ٹرک، جیپیں، موٹر سائیکل اور 3 ٹینک وہاں صحیح و سالم حالت میں کھڑے تھے۔ ٹرکوں کی تعداد 22 تھی۔ وہاں یہ سب کچھ موجود تھا مگر میرے گاؤں کے لوگ اس میدان میں نظر نہ آتے تھے اور پاک فوج ان بھاگتے ہوئے بھارتیوں کے تعاقب میں بہت آگے ان کی سرحد کے اندر جا گھسی تھی۔ ستپور آزاد ہو چکا تھا۔ یہ میرے گاؤں کے لوگ کہاں سنبل صاحب؟ میں نے کہا۔ ارے وہ دیکھو ادھر گاؤں کی چھتوں پر کون کھڑے ہیں؟ وہ لوگ تو اپنے گھروں میں جا چکے ہیں، وہ بولا۔ میں نے جو گاؤں کی طرف نظر ڈالی تو خوشی سے میری آنکھوں میں آنسو آئے۔ میرے گاؤں کے بوڑھے، بچے، جوان، عورتیں، مرد گھروں کی چھتوں پر چڑھ کر جنگ کا تماشا کر رہے تھے۔ دشمن دم دبا کر بھاگ چکا تھا۔ اگلے دن ہمیں معلوم ہوا کہ پاک فوج دشمن کے علاقے میں بھارتی فوج کو مولی گاجر کی طرح کاٹتی ہوئی 16 میل تک آگے بڑھ چکی ہے اور ہم نے ایک ہی رات میں ان کے 65 گاؤں پر قبضہ کر لیا تھا۔ میرے ابا اور امی 3 دن بعد اپنے گاؤں واپس آ گئے۔ دادی جان کی شہادت نے انہیں بہت مغموم کیا مگر مجھے زندہ سلامت پا کر انہوں نے خدا کا شکر ادا کیا کیونکہ انہیں تو بھارتی ریڈیو کی خبروں سے یہی معلوم ہوا تھا کہ ستپور پر بھارت نے قبضہ کر لیا اور اس قبضے سے صاف ظاہر تھا کہ دشمن نے ہمارے ساتھ کیا سلوک کیا ہوگا۔ سنبل خان کو تو اسی دن پاک فوج کے اس حملے میں براہ راست شریک ہو کر بھارت کی سرحد میں داخل ہو چکا تھا۔ اس کی مجھ سے کافی دنوں تک ملاقات نہ ہو سکی تھی۔ جنگ ختم بھی ہو گئی۔ ہم نے بھارت کا فتح کیا ہوا بہت بڑا علاقہ اسے واپس بھی بخش دیا۔ پھر بھی مجھے سنبل خان نہ ملنے آیا۔ مجھے ڈر تھا کہ وہ کہیں شہید نہ ہو گیا ہو مگر نہیں۔ فروری 1966 کی ایک دوپہر کو 2 فوجی جیپیں ہمارے گاؤں میں آ کر ٹھہری۔ میں اس وقت باہر بڑھ کے درخت کے قریب ہی کھڑا کھلی جگہ دھوپ تاپ رہا تھا۔ جوں ہی وہ جیپیں رکی ہم سب بھاگ کر ادھر لپکے۔ ارے واہ، ان جیپوں کے سواروں کو دیکھ کر تو میں خوش ہو گیا۔ وہاں سنبل خان بھی تھا اور وہ میجر صاحب بھی جنہیں میں نے ان کے مورچے میں ندی کے پار جا کر سنبل خان کا پیغام پہنچایا تھا۔ ان کا نام محمد اشرف تھا۔ وہ مجھے ہی ملنے آئے تھے۔ انہوں نے اس جنگ میں میری نہایت ہی ادنا خدمات کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھا تھا اور وہ یہ بات بتانے آئے تھے کہ مجھے حکومت نے تمغہ خدمت دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ میرے لیے ہی نہیں، میرے خاندان اور میرے گاؤں کے تمام لوگوں کے لیے بڑے فخر اور خوشی کی بات تھی۔ حالت یہ ہو گئی کہ جو کوئی اس خبر کو سنتا مجھے مبارکباد کہنے کے لیے دوڑا چلا آتا۔ مجھے وہ تمغہ فوجی ہیڈ کوارٹر میں بلا کر بڑی محبت کے ساتھ عطا کیا گیا جسے اپنے سینے پر سجا دے کر میرا سر فخر سے اونچا ہو گیا۔ حکومت نے مجھے صرف تمغہ ہی نہیں دیا بلکہ میرے تمام تعلیمی اخراجات بھی اپنے ذمہ لے لیے۔ اب میں ڈاکٹری کی تعلیم حاصل کر رہا ہوں۔ کچھ عرصے بعد MBBS کی ڈگری لے کر فوج میں شامل ہو جاؤں گا تاکہ اپنے وطن کی خدمت کر سکوں۔ جہاں میرے پسینے کی ضرورت ہے وہاں اپنا خون دے سکوں۔ یہی میری آرزو ہے کہ میں جیوں تو وطن کے لیے، اپنے اس پیارے پاکستان کے لیے اور مروں تو اسی کے لیے کہ یہ زندگی، یہ آزادی اسی وطن کی امانت ہے۔ پاکستان کی آزادی، سر بلندی اور خوشحالی میں ہی آزادی کا راز پنہاں ہے۔ میں آج تک حیران ہوں کہ گولیوں کی برستی بارش سے میں گزرتا رہا مگر میرے بدن پر خراش تک نہیں آئی۔ کیا اس سے زیادہ بڑا ثبوت اللہ کے فرمان کا اور کوئی مل سکتا ہے کہ موت کا ایک دن معین ہے؟ وہ نہ ایک لمحہ پہلے آ سکتی ہے نہ ایک لمحہ بعد۔ خواہ انسان پہاڑ پر سے کود جائے، خواہ توپ سے ٹکرا جائے، یہی ہر مسلمان کا ایمان ہے جو اسے دلیری، بہادری اور جرأت عطا کرتا ہے۔ تو ناظرین، امید کرتی ہوں کہ یہ ولولہ انگیز کہانی سن کر آپ کے خون نے ایک بار تو ضرور جوش مارا ہوگا۔ تو اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولے گا اور مجھے اجازت دیجیے ایسی ہی کسی اچھی سی کہانی تک کے لیے۔ اللہ حافظ۔